الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال سبحانه تبارك وتعالى قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. بھائی تھوڑے آگے بڑھ جاؤ, تم بچے ہیں, باتیں بہت کرتے ہیں, آپ آگے آ جاؤ ساتھی. تم بھائی قریب ہو جاؤ, تم قریب ہو جاؤ بھائی, ساتھی قریب ہو جاؤ, ماشاء اللہ. آ جاؤ قریب, آ جاؤ بھائی ساتھی, مل مل کے بیٹھو, آ جاؤ بھائی ساتھی, نزدیک آ جاؤ, قریب جگہ بہت خالی ہے, آؤ بھائی قریب آؤ, قریب ساتھی آؤ, تو کہ پیچھے آنے والوں کو جگہ ملے. آگے آ جاؤ, بہت آگے آ جاؤ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. درود شریف پڑھ لو. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل میرے محترم بھائی دوست و بزرگو, اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کو لے کر زمین پر بھیجا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا کی کامیابیوں کو لے کر بھی آئے اور آخرت کی کامیابیوں کو لے کر بھی آئے, اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو طے کر دیا وَجْعَلَ الذِّلَّةَ وَالصِّغَارَ وَخَالَفَ مَنْ أَمْرِي, اور ذلت اور پستی ان لوگوں کے لیے مقدر کر دی گئی جن کی زندگی رسول اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے یا محمد لو استفتحونی من کل باب وجاؤونی من کل طریق. اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم, آپ لوگوں کو بتا دو کہ میرے تک آنے کے تمام راستے بند ہیں, ایک راستہ کھلا ہے جس سے بندہ اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتا ہے, بندے کو اللہ کا تعلق مل سکتا ہے, اس کے علاوہ تمام کے تمام راستے بند ہیں. اور وہ راستہ کون سا ہے؟ وہ راستہ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی والا راستہ ہے کہ انسان اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی کے راستے سے اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتا ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ مقام ہمارے خون سے بہار اور پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الجنت لحرمت علی الانبیاء حتی ادخلها. حضور نے فرمایا کہ تمام نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک کہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جنت میں داخل نہ ہو جائے. وانها لحرمت علی الامم حتی تدخلها امتی, اور تمام امتوں پر بھی جنت حرام ہے
جب تک کہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ یہ مہینہ جو چل رہا ہے وہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے۔ ربیع الاول کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ربیع کے معنی ہوتے ہیں بہار کے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش اس مہینے میں ہوئی، مختلف روایتوں کے مطابق تاریخ الگ ہے، لیکن ربیع الاول کے مہینے میں تمام علماء کا اتفاق ہے کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ماہ ربیع الاول میں پیدا ہوئے، اور ربیع کے معنی ہوتے ہیں بہار کے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کے پہلے دنیا میں خیزہ تھی، دنیا میں اندھیرا تھا، ضلالت اور گمراہی تھی۔ جس طرح بارش کے آنے کے بعد کھیتیوں کے اندر سبزہ لہلہانے لگتا ہے اور پوری کھیتی میں بہار آ جاتی ہے، میرے آقا سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی دنیا میں آنے سے دنیا میں بہار آ گئی، اندھیرے چھٹ گئے، نور آ گیا، تاریکیاں ختم ہو گئی، اجالے آ گئے، روشنیاں آ گئیں۔ بلکہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پیدا ہونے کے پہلے اللہ تعالیٰ نے آپ کے خاندان کے لوگوں کو اللہ نے آزمایا۔ اللہ کے نبی کا دادا کا نام عبد المطلب ہے، جس کا دوسرا نام ہے شیبہ۔ ان کو شیبہ اس لیے کہا جاتا تھا، جب وہ پیدا ہوئے تو ان کی سر کے کچھ بال سفید تھے، سفید، اس لیے ان کو لوگ شیبہ کے نام سے پکارتے تھے۔ پیدا ہونے کے بعد شیبہ کی ماں کا انتقال ہو چکا، ان کی ماں مدینہ منورہ کی تھی، تو ماں اپنے بیٹے کو لے کر مکہ سے مدینہ منورہ چلی گئی۔ مدینہ میں جانے کے بعد بہت غربت تھی، بہت فاقہ تھا، اور ایک قریش کا بچہ تھا، عبد المطلب بنو قریش۔ آپ نے فرمایا میں بڑے قبیلے کا آدمی ہوں اور میں بڑے حسب نسب والا ہوں، لیکن مجھے اس پر کوئی فخر نہیں، اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ جب مدینہ منورہ میں لوگ بچے تیر اندازی کرتے، تیر اندازی کرتے تو عبد المطلب بھی تیر ڈالتے تھے، اور ہر تیر ڈالتے وقت یوں کہا کرتے تھے، میں اس خاندان کا بیٹا ہوں جس کا تیر کبھی غلط نہیں پہنچتا، اس کا تیر نشانے پر لگ جاتا ہے۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے بچپن کے اندر ہی بہت بڑی صلاحیت کی دولت سے ان کو نوازا تھا۔ ایک مدہ مکہ المکرمہ کے قبیل قریش کے ایک انسان قبیل حارث کے جب مدینہ منورہ پہنچے، اور مدینہ منورہ جانے کے بعد دیکھا کہ چھوٹا سا بچہ مکے کا ہے، عرب کا بچہ ہے، قبیل بنو قریش کا، لیکن مدینہ منورہ میں فقر کی زندگی گزارتا ہے، غربت کی، تو واپس آنے کے بعد عبد المطلب کے والد کو اور ان کے خاندان والوں کو کہا، تمہیں پتہ بھی ہے وہ بچہ تم نے مدینہ منورہ چھوڑ دیا غربت کی حالت میں، اور تم تمام کے تمام مالداری کی حالت میں ہو، اس کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے، تم بچے کو واپس جلدی سے مدینہ سے مکہ لاؤ۔ تو ان کے چچا جن کا نام تھا مطلب، اس شیبہ کا نام ہے عبد المطلب، لیکن ایک تھے ان کا نام تھا مطلب، ان کو اتنا اکسایا کہ وہ مدینہ منورہ چلے جانے پر مجبور ہو گئے اپنے بیٹے کو، اپنے بھائی کے بیٹے کو، بھتیجے کو لینے کے لیے۔ جب مکہ مکرمہ پہنچے، مدینہ منورہ پہنچے، تو مدینہ میں جانے کے بعد ان کی ماں کو بہت سمجھایا، ماں اپنے بیٹے کو دور کرنا نہیں چاہتی تھی، لیکن بچے کی زندگی کا مسئلہ تھا، تو ماں نے اپنے بیٹے کو روانہ کر دیا، اور مطلب اس بچے کو شیبہ کو اپنے اونٹنی کے پیچھے بٹھا کر جب مکہ میں لائے تو لوگ یہ سمجھے کہ مطلب اپنے غلام کو لے کر آئے ہیں، اسے ان کا نام پڑ گیا عبد المطلب، مطلب کا غلام، اور یہ نام ہمیشہ تک مشہور رہا۔ عبد المطلب میں بڑی قائدانہ صلاحیتیں تھیں، مسئلہ سلجھانے کا انداز اللہ نے بڑا عجیب حضور کے دادا کو دیا تھا، بڑے وجیہ تھے اور بڑے اقرب تھے اور بڑے متقی اور بڑے خوبصورت تھے عبد المطلب۔ اللہ تعالیٰ نے آہستہ عبد المطلب کو ان کی صلاحیتوں کو دیکھ کر مکہ کے لوگوں نے ان کو بیت اللہ کا والی بنا دیا، بیت اللہ کے انچارج بنا دیا اور بیت اللہ کے والی بنا دیا۔ بیت اللہ کے والی بننے کے بعد ایک مرتبہ سوئے ہوئے تھے، رات میں خواب میں دیکھا کہ عبد المطلب زمزم کا کنواں کھودو، کیونکہ زمزم کا کنواں جو تھا
وہ قبیلے بنو جرحم ایک قبیلہ جو وہاں رہتا تھا وہاں سے بھاگ گیا تھا آپس کی لڑائی کی وجہ سے، اس نے پورے کنویں کو بالکل بند کر دیا تھا۔ تو خواب میں آیا عبد المطلب اس کنویں کو کھودو، سوئے ہوئے تھے، خواب آیا۔ عبد المطلب صبح میں اٹھے، اٹھنے کے بعد اپنے بیٹے حارث کو لیا ساتھ میں اور کھودنا شروع کیا، تو پوری قوم مخالف ہو گئی کہ تم کیا کرتے ہو۔ کھودتے کھودتے اچانک کنویں کی من ظاہر ہوئی تو کہا واللہ ہذا توہ اسماعیل، اللہ کی قسم یہ اسماعیل علیہ السلام کا کنواں ہے۔ اور پانی کا چشمہ زمزم کا پھر سے دوبارہ ابل پڑا، پورے مکے میں خوشی کا شور مچ گیا۔ اور عبد المطلب اس وقت منت مانی تھی، اگر اللہ تعالیٰ میرے ہاتھ سے زمزم کے کنویں کو ظاہر کرے گا اور اللہ مجھے 11 بیٹے دے گا تو میں اپنے ایک بیٹے کو اللہ کے نام پر قربان کروں گا، یہ منت مانی تھی۔ اللہ نے 11 بیٹے نصیب فرمائے، سب سے چھوٹے عبداللہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے والد محترم۔ تو ایک مرتبہ سوئے ہوئے تھے عبد المطلب، اور کسی نے خواب میں آ کر کہا یا عبد المطلب اوفی بی نظرک، عبد المطلب اپنی منت کو پوری کرو جو تم نے منت مانی ہے۔ عبد المطلب نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا، کہ میں نے اللہ سے یہ منت مانی تھی، اور اگر اللہ مجھے 11 بیٹے دے گا تو زمزم کے کنویں کے ظاہر ہونے کی وجہ سے میں اپنے ایک بیٹے کو اللہ کے نام پر قربان کروں گا۔ سب بیٹوں نے کہا اوفی بی نظرک، آپ اپنی منت کو پورا کرے۔ لہذا پورا اندازی کی گئی تو کورے میں عبداللہ کا نام نکلا، جو سب سے زیادہ وہالا بچہ تھا حضور کے والد محترم، ان کا نام نکلا۔ تو وہ اپنے بیٹے کو لے کر، چھری کو لے کر قربان گاہ کی جگہ پر چلنا شروع کیا تو عبداللہ کی بہن رونا شروع کیا، اے ابا آپ کیا کرتے ہیں، کیا میرے بھائی عبداللہ کو قربان کر دیں گے؟ ایک کام کرو، تم پورا اندازی کرو 10 اونٹ کی اور ہمارے بیٹے عبداللہ کی، بھائی عبداللہ کی، کیونکہ اس زمانے میں ایک انسان کی خون بہا 10 اونٹ ہوا کرتا تھا۔ پورا اندازی کی گئی تو عبداللہ کا نام لکھنا پھر سے، پھر 20 اونٹ، اور پھر پورا اندازی کی گئی پھر بھی عبداللہ کا نام نکلا۔ اونٹوں کو بڑھاتے رہے، یہاں تک کہ 100 اونٹ کی پورا اندازی کی گئی تو نام اونٹوں کے نام پر نکلا پورا۔ سارے مکے میں خوشی کا شور مچ گیا، اور بہنوں نے نعرے تکبیر اللہ اکبر کہا، اور عبد المطلب نے عبداللہ کی جگہ پر اونٹوں کو قربان کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا انا ابن ذبیحین، میں دو ذبیح کا بیٹا ہوں، ایک اسماعیل کا بھی بیٹا ہوں اور عبداللہ کا بیٹا ہوں، کہ میرے دادا اسماعیل بھی ذبیح اللہ تھے اور میرے باپ عبداللہ بھی ذبیح اللہ تھے۔ حضرت معاویہ فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں ایک مرتبہ اللہ کے نبی کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا اور ایک اعرابی دیہاتی آئے اور حضور کو اس طرح پکارا یا ابن ذبیحین، اے ذبیحین کے بیٹے۔ آپ مسکرائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے اللہ نے ان کے دادا کو بھی آزمایا اور ان کے ابا کو بھی آزمایا۔ اب عبداللہ کی شادی کا وقت ہوا تو عبد المطلب نے اپنے بیٹے کو لے کر مدینہ منورہ قبیلے بنو زہرہ بنی عبد مناف کی بیٹی سے نکاح کا ارادہ کیا۔ قبیلے بنو زہرہ مدینہ منورہ میں قبیلہ تھا، مشہور ممتاز قبیلہ، اشرف بھی تھا، بزرگوں کے اعتبار سے ممتاز بھی تھا۔ اپنے بیٹے عبداللہ کو لے کر پہنچے وہاں، عبداللہ بڑے خوبصورت تھے حضور کے والد محترم۔ جب جا رہے تھے راستے میں ایک عورت کی ملاقات ہوئی جس کا نام تھا فاطمہ بنت مر، یہودی عورت تھی جو توریت کو بھی جانتی تھی اور زبور کا بھی اس کو علم تھا۔ اس نے دیکھا عبداللہ کے چہرے پر نور نبوت ہیں تو عبداللہ کو یوں کہا عبداللہ تم میرے ساتھ آ جاؤ۔ تو عبداللہ نے سوچا جو اشعار پڑھے میرے بھائیو، یوں کہا میں اس خاندان کا بیٹا ہوں جس نے کبھی نظر غلط نہیں اٹھائی، میں اس خاندان کا بیٹا ہوں جن کی نسلوں میں کبھی کوئی گناہ نہیں ہوا، میں اس خاندان کا بیٹا ہوں جو کبھی ناپاکی کا خیال نہیں کرتا، میں تیرے پاس کیسے آ سکتا ہوں؟ حضور کا پورا نسب نامہ پاکیزہ ہے آدم علیہ السلام کی اولاد تک۔ عبداللہ گئے مدینہ منورہ، وہاں جانے کے بعد قبیلے بن زہرہ کی بیٹی سے نکاح ہوا آمینہ سے۔ نکاح کر کے جب واپس آئے تو پھر فاطمہ بنت مر سے ملاقات ہوئی۔ فاطمہ نے کہا عبداللہ میرا تمہارے ساتھ غلط کام کرنے کا ارادہ نہیں تھا، بلکہ میں نے تمہارے پیشانی پر نور نبوت کو دیکھا تھا
میں چاہتی میں تم سے نکاح کروں تو یہ نور نبوت میرے پیٹ کے اندر منتقل ہو جاوے، لیکن آج تمہارے چہرے پر نور نبوت نہیں ہے، یقین مانتی ہوں تم نے شادی کر لی ہے۔ کہا میں نے آمینہ سے نکاح کر لیا ہے۔ ان کی قسمت میں مقدر میں تھا ان سے نکاح ہو چکا۔ عبداللہ نکاح کرنے کے بعد گھر پر آئے، 16 سال کی عمر ہے، 18 سال کی عمر ہے اور آمینہ کی 16 سال کی عمر ہے۔ میرے بھائیوں میں آپ کو کیا حضور کی سیرت بتاؤں، یہ سیرت مصطفیٰ کا جلسہ ہے۔ بس ہمارے دل میں حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی محبت دل میں آ جائے۔ محبت میں مزہ ہے جب دل دل سے ملتا ہے، مگر مشکل تو یہ ہے دل بڑی مشکل سے ملتا ہے۔ اس سردی کے موسم میں سپور کی چھوٹی سی آبادی میں اتنا چھوٹا سا مجمع کا جمع ہونا بھی اللہ کی بہت بڑی برکت کی نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اللہ کی رحمت ہماری طرف متوجہ ہے۔ شادی ہوئے 6 مہینے ہوئے تھے آمینہ کے ساتھ، اور مکہ کا ایک قافلہ ملک شام کی طرف جانے لگا تجارت کے لیے۔ مکے والے ملک شام میں تجارت کے لیے جایا کرتے تھے، تو اللہ کے نبی کے ابا عبداللہ نے بھی سوچا کہ میں بھی ملک شام سیریا میں کاروبار کے لیے جاؤں، اور اپنی بیوی کو کہا آمینہ سے کہ میں اب گھر کا ذمہ دار بن چکا ہوں، میں چاہتا ہوں گھر کا کاروبار میں کچھ کروں، لہذا تجارت کے لیے ملک شام جانا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیوں پہلے ملک شام جانے کے لیے 1 مہینہ نہیں ہوتا تھا ہماری طرح، بلکہ مہینوں مہینوں کے سفر ہوتے تھے۔ 6 مہینہ ہے شادی ہوئے، آمینہ نے کہا تم چلے جاؤ گے تمہاری جدائی مجھے برداشت نہیں ہوگی، تمہاری جدائی مجھے برداشت نہیں ہوگی۔ تو عبداللہ نے اپنی بیوی آمینہ کو تسلی کے کلمات کیے اور یوں فرمائے، کتابوں میں لکھا ہے اے آمینہ جب میں ملک شام سے جب میں واپس آؤں گا اور میرے ساتھ مکے کے جتنے بڑے بڑے تاجر ہیں جو ملک شام جا رہے ہیں، جب واپس آئیں گے تو ان کی عورتیں ان کے استقبال میں آئے گی، ان کو ویلکم کرے گی، دروازے پر آئے گی، اے آمینہ جب میں واپس آؤں تم میرا بھی استقبال کہنا، مجھے خوش آمدید کہنا، مجھے اہلن و سہلہ کہنا، مجھے مرحبا کہنا۔ یوں کر کے آمینہ کو تسلی دی، اور ایک قافلہ مکہ المکرمہ سے روانہ ہو چکا ملک شام کی طرف، پہلے مکہ پھر مدینہ پھر ملک شام۔ مہینوں کے سفر کرنے کے بعد جب یہ قافلہ واپس پہنچا تجارت کر کے، تو پہلے مدینہ تھا، اور مدینہ میں آنے کے بعد عبداللہ بیمار ہو گئے، اتنے بیمار ہو گئے کہ اٹھنے کی طاقت نہیں۔ تو عبداللہ کی ننیال مدینہ منورہ تھی، قبیل بنو زہرہ، انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو روک لیا۔ یہ قافلہ مکہ واپس آ گیا اور مکہ کی عورتیں استقبال میں آئیں، آمینہ بھی اپنے دروازے پر آئی لیکن شوہر نہیں دیکھے عبداللہ۔ سب لوگوں کے گھر کے دروازے بند ہو گئے، تو آمینہ روتے روتے گھر پر واپس آئی، پتہ چلا کہ عبداللہ بیمار ہے اور مدینہ میں ہے، اور مدینہ میں ان کی ننیال نے ان کو روک لیا ہے۔ واپس جانے کے بعد عبد المطلب بڑے پریشان، میرا بیٹا عبداللہ کہاں ہے؟ تو انہوں نے اپنے بڑے بیٹے حارث کو بھیجا، جاؤ جلدی سے مدینہ اور عبداللہ کو لے کر مکہ آؤ۔ جیسے کہ وہ مدینہ منورہ کا سفر شروع کیا، اللہ کے نبی کے ابا عبداللہ کا انتقال ہو چکا۔ سب سے پہلے آپ کا سہارا اپنے باپ کا ٹوٹا عبداللہ کا۔ ابھی آپ دنیا میں نہیں آئے، ابھی تو ماں کے پیٹ میں صرف منتقل ہو جائے نطفے کی شکل میں۔ آمینہ کو پتہ چلا میرے شوہر دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں اور اللہ کے پیارے ہو چکے ہیں، اس جوان بچی پر کیا گزرتی ہوگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ماں کے پیٹ میں آ چکے تھے۔ آمینہ فرماتے 7 مہینے ہو گئے میرے حمل کے، لیکن مجھے کبھی ابکائی نہیں آئی، مجھے کبھی قے اور الٹی نہیں ہوئی جیسے عام طب عورتوں کو ہوتی ہے حمل کی حالت میں، اور عجیب عجیب برکات، میرے نبی ابھی ماں کے پیٹ میں منتقل ہوئے ہیں اور دنیا میں برکات کا ظہور ہونے لگا، سارے عالم کے بادشاہ گنگے ہو گئے جس دن آپ ماں کے پیٹ میں منتقل ہوئے، ساری دنیا میں زلزلہ قائم ہو چکا اور ساری دنیا کے بادشاہ گنگے ہو گئے، سب کی زبانیں گنگی ہو گئی اور دنیا کے تمام کے تمام بت زمینوں پر گر پڑے، کیونکہ بتوں کا توڑنے والا ماں کے پیٹ میں آ چکا ہے۔ آمینہ فرما جب میں رات کو بیت اللہ جاتی بیت اللہ، اور میرے نبی جب میرے پیٹ میں تھے، تو میں دیکھتی بیت اللہ کے جاتے وقت کہ آسمان کے ستارے میری طرف جھک کے آ رہے ہیں، وہ آسمان کے ستارے مجھے سلام کر رہے ہیں۔ اور جب میں کبھی اپنے گھر سے باہر نکلتی تو درخت کی ٹہنیاں میرے سامنے جھک جاتی، یہ علامت تھی کہ درخت کی ٹہنیاں بھی میرے نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو سلام کر رہی ہے۔ اور جب حضور ماں کے پیٹ میں منتقل ہوئے
اور جب میں زمزم کے کنویں کے پاس پانی بھرنے جاتی تو کنویں کے پانی نیچے تھا، میرے آنے کے بعد پانی اوپر آ جاتا اور مکہ کی ساری عورتیں پانی کو بھر لیتی، جب میں چلی جاتی پانی پھر نیچے چلے جاتا تو مکہ کی عورتیں یوں کہا کرتی، اے امینہ تم یہاں رہو، تمہاری برکت سے پانی اوپر آتا ہے، تم چلی جا جو پانی نیچے چلا جاتا ہے۔ ابھی آپ ماں کے پیٹ میں منتقل ہوئے ہیں۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ اللہ کے نبی کی ولادت کا مہینہ ہے اور اللہ کے نبی کی پیدائش کا مہینہ ہے۔ آمینہ فرماتی ہیں، اور جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم دنیا میں آئے صبح صادق کے وقت، اور آپ کے آنے پر دنیا میں ایک عجیب زلزلہ قائم ہو گیا۔ عثمہ بن طلحہ کی والدہ فرماتی ہیں، میں نے حضور کی آمینہ کو دیکھا، جب آپ دنیا میں پردہ فرمایا میں نے آمینہ کو دیکھا کہ اس کے پورے گھر کے اندر روشنی کی روشنی ہے اور آسمان کے ستارے زمین پر جھک کر آ رہے ہیں۔ مجھے ڈر ہوا کہ یہ آسمان کے ستارے زمین پر گر نہ پڑے۔ آمینہ فرماتے ہیں، جب میرا نبی جب دنیا میں آئے سب سے پہلے کام کیا کیا، پکی روایت آپ نے سجدہ کیا اور سجدے میں جانے کے بعد آپ نے انگلی سے اشارہ کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کہ دنیا سے ظلمت کو مٹانے والا آ چکا ہے، توحید کی دعوت دینے والا آ چکا ہے۔ آمینہ فرماتی ہے، جیسے کہ میں نے دیکھا یہ بچہ میرے ہاتھ میں ہے، محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، اور آپ مختون پیدا کیے، ولید مختون، آپ مختون پیدا کیے گئے، آپ کو ختنہ کرانے کی ضرورت نہیں پڑی، اور آپ کے بدن پر کوئی غلاظت نہیں تھی، کوئی گندگی نہیں تھی، اور آپ کی ناب بالکل کٹی ہوئی تھی، آپ بالکل صاف ستھرے پیدا ہوئے۔ آمینہ فرماتی ہیں، میں نے دیکھا کہ میرے گھر کی چھت پھٹی اور اندر سے بادل آیا، فغشیت ہو وغیبت ہو، مجھے ایسا لگا کہ حضور میرے پاس سے چلے گئے اور بادل نے ان کو ڈھانپ لیا، اور بادل میں سے آواز آئی، طوفو به مشارق الارض ومغاربها، اس بچے کو مشرق کے اندر بھی پھراؤ اور اس بچے کو مغرب کے اندر بھی گھماؤ، شمال کے اندر بھی پھراؤ اور جنوب کے اندر بھی گھماؤ، لیعرفوا باسمه ونعته وصورته، تاکہ سارا جہاں اس کی خوبیوں کو بھی دیکھ لیوے، اس کے اخلاق کو بھی دیکھ لیوے، اس کی صورت کو بھی دیکھ لیوے اور اس کی سیرت کو بھی دیکھ لیوے۔ جس نے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم ربیع الاول کے مہینے میں پیدا ہوئے، یمن میں ایک کاہن کبھی باہر نہیں نکلتا تھا، یمن میں ایک کاہن اس دن گھر سے باہر کر کہا، اے لوگوں، بتوں کا زمانہ ختم ہو چکا ہے، بتوں کا توڑنے والا آ چکا ہے، اور اس دن ہر بت خانے میں سے آواز آئی، بتوں کا زمانہ، بیٹا ان کو چھپ کرو یار، بتوں کا زمانہ ختم، بتوں کا زمانہ ختم، بتوں کا زمانہ ختم، بتوں کو توڑنے والا دنیا میں آ چکا ہے۔ مکے میں ایک یہودی مکہ کی گلیوں میں شور مچاتا پھرتا ہے، کہا آج کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، کہاں بچہ پیدا ہوا ہے، کیسا بچہ بتاؤ جس کا باپ نہ ہو، کہ عبد المطلب کا پوتا پیدا ہوا ہے۔ تو جب اس نے اللہ کے نبی کو دیکھا تو اس نے ایک چیخ نکل گئی اور یوں فرمایا، یا ویل لبنی اسرائیل، اے بنو اسرائیل تمہاری ہلاکت ہو، قد خرجت النبوت منہا، نبوت یہودیوں سے ختم ہو چکی، ورحتم بها یا معشر قریش، اے قریش تمہیں مبارک ہو، ولیثبتن بها صوتها فی المشرق والمغرب، اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اس کی ٹکر کی آواز مشرق کے اندر بھی سنائی دے گی اور مغرب کے اندر بھی سنائی دے گی۔ آپ دنیا میں پیدا ہوئے کسرا کے محل میں، نوشروا کے زمانے میں، کسرا کے محل میں 1000 سال سے آگ جل لگی تھی، عود کی لکڑیوں سے، ساگوان کی لکڑیوں سے، پل کے برابر کبھی آگ ختم نہیں ہوتی تھی، جس دن میرے نبی دنیا میں آ چکے اچانک آگ بجھ گئی، یہاں آگ کی پوجا نہیں ہوگی، اور 14 کنگرے زمین پر تڑاک کے زمین پر گر گئے۔ اور ایک عیسائی عالم نے خواب میں دیکھا کہ دریائے فرات خشک ہو چکا، دریائے ساسان خشک ہو چکا، اور ایرانی گھوڑے، عربی گھوڑے ایرانی گھوڑوں کو بھگا کے لے جا رہے۔ نوشروا پریشان، کیا ماجرا ہے؟ اس نے بہت بڑے عالم سے پوچھا اس کی تعبیر کیا ہے، اس عالم نے کہا مجھے پتہ نہیں، میرے ماموں ملک شام میں رہتے ہیں، ان کو جا کر پوچھتا ہوں۔ جب وہ پہنچا ملک شام تو بڑے بہت بڑے عالم پہ نصرانی، ان کے انتقال کا وقت قریب تھا، اس نے آتے فوراً کہا تجھے تو کیوں آیا ہے، بعثک ملک بنی ساسان لارتجاس الایوان،
وخبود النیران، مجھے پتہ تجھے کس نے بھیجا ہے، تو اس لیے آیا ہے کہ ملک شام کے نوشیروا کے 14 کنگرے زمین پر ٹوٹ کے گر گئے اور آتش کدے کی آگ بجھ گئی، اور اس نے خواب دیکھا ہے کہ ایرانی گھوڑوں کو عربی گھوڑے بگا کے لے جا رہے ہیں۔ اس کو جا کر بتا دو کہ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا میں ظاہر ہو چکے ہیں، اور ان کی یہ علامت ہوگی کہ ہاتھ میں عصا ہوگا اور قرآن کی تلاوت ہوگی۔ وکثرت التلاوہ، اس نے تعبیر بتائی دین دنیا میں کیسے کب بلند ہوگا، جبکہ میرے نبی کے ہاتھ میں عصا یہ سنت ہے، جب امت کے ہاتھ میں عصا ہوگا اور قرآن کی تلاوت کثرت عالم میں گونجنے لگے گی، یہ نبی کی آواز مشرق کے اندر بھی ہوگی اور مغرب کے اندر بھی ہوگی، اور آل ساسان بھی ختم ہو جائے گا، کسرا کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی اور قیصر کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی۔ اور جس ربیع الاول میں آپ پیدا ہوئے، علامہ جلال سیوط رحمۃ اللہ کتاب میں اپنی ایک روایت لکھی ہے، اس ربیع الاول سے اگلی ربیع الاول تک اللہ نے کسی عورت کو بیٹی نے سب کو اللہ نے بیٹا دیا، میرے نبی کے استقبال میں پورا سال کسی کو اللہ نے بیٹی نے ہر ایک کو اللہ نے بیٹا دیا، اور سمندر کی مچھلیوں نے مچھلیوں کو مبارکبادی دی کہ دنیا میں بتوں کا زمانہ ختم ہو چکا ہے، محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں آ چکے ہیں۔ آپ جیسے ہی پیدا ہوئے آمینہ نے 4 دن اپنے پاس رکھا، اور ابو لہب کو پتا چلا، ابو لہب کی باندی صوبیہ نے کر کہا، اے ابو لہب حضور کا چچا، کہ تم کو پتا بھی ہے تمہارے بھتیجا پیدا ہوا ہے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، تمہارے خوشی کے اس نے اپنی باندی کو آزاد کر دیا صوبیہ کو۔ علامہ سیود نے روایت لکھی ہے، حضرت عباس نے خواب دیکھا، اللہ کے نبی کے چچا نے، ابو لہب کے بھائی ہو، ابو لہب کو خواب میں دیکھا کہ ابو لہب بہت پریشان ہے، کہ ابو لہب کیا گزرتی ہے، تو ابو لہب نے کہا بہت پریشان ہو، یہاں تاریکی ہی تاریکی ہیں، قبر کے حالات بڑے خطرناک ہیں، لیکن یک شمبا کے دن، دو شمبا کے دن، پیر کے دن جب میرے نبی پیدا ہوئے تھے تو میں نے ان کی خوشی میں صوبیہ کو آزاد کر دیا تھا، تو اس آزاد کرنے کی وجہ سے اللہ پاک اس دن میرے عذاب کو تھوڑا سا ہلکا کر لیتا ہے، کافر ہونے کی وجہ سے بھی۔ چارواں آمینہ نے حضور کو اپنے ہاتھ میں رکھا، اور چار دن کے بعد مکہ مکرمہ کی عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے باہر بھیج دیا کرتی تھیں، کیوں؟ اس لیے کہ مکہ میں وائرس کی بیماری، تمام دنیا کے قافلے مکہ میں آتے تھے، اور دیہاتوں کی آب و ہوا بڑی معتدل ہوتی ہیں، اور دیہاتوں کے اندر تہذیب و تمدن بھی ہوتا ہے، ان کی عربی زبان پر قابو بھی ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو 4 دن ماں نے اپنے بیٹے کو رکھا۔ پھر قبیلے بنو سعد طائف سے چند میل کی دوری پر میں جا کر آیا ہوں، میں نے وہ جگہ بھی دیکھی ہے قبیلے بنو سعد جہاں میرے نبی نے پرورش پائی ہے، اور وہ درخت بھی دیکھے ہیں جس درخت کے بیچ میں حضور کا شق صدر ہوا تھا، وہاں کی چند 10 عورتیں مکہ مکرمہ بچوں کو لینے کے لیے، دودھ پلانے کے لیے بطور اجرت کے، بنو سعد کی بستی کی عورتیں، حلیمہ بھی ساتھ میں تھی، حلیمہ بھی، لیکن حلیمہ کا ایک بچہ شیر خوار بچہ ساتھ میں تھا، اور لاغیر اونٹنی بھی تھی اور لاغیر گدی بھی تھی، عورتوں نے کہا حلیمہ تم ہمارے ساتھ چلو، اب عورتوں کے پاس تو تیز رفتار سواریاں تھیں، اونٹنی بھی تھی اور گدی تیز رفتار تھی، حلیمہ بیچاری کمزور تھی، اس کے پستان خشک ہو چکے تھے غریبی کی وجہ سے، فقر کی وجہ سے، اور ان کے شوہر بھی ساتھ میں تھے اور بچہ بھی ساتھ میں تھا، وہ لے کر مدینہ منورہ روانہ ہوئی، مکہ مکرمہ، عورتوں نے ان کا ساتھ دیا، لیکن دیکھا حلیمہ بہت سست رفتار ان کی سواری، تو کہا حلیمہ ہم جاتی ہیں تم پیچھے آؤ، حلیمہ نے کہا تم جاؤ۔ وہاں جانے کے بعد سب نے مالدار کے بچوں کو اٹھا لیا، حلیمہ آخری میں آئی تو دیکھا کوئی بچہ ہے نہیں، صرف ایک بچہ ہے آمینہ کا بیٹا، اس کے جیسے حدیث میں جب چادر کو اٹھایا تو حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کا چہرہ نور سے منور تھا، میرے آقا تو بڑے خوبصورت تھے، واحسن منک لم تر قط عینی، واحسن منک لم تلد النساء، خلقت مبرئا من کل عیب فکأنک قد خلقت کما تشاء، کہ کسی عورت نے سے حسین بچہ کبھی دنیا میں نہیں جنا۔ حضرت حسن فرماتے ہیں واحسن منک لم تر قط عینی، واحسن منک لم تلد النساء، خلقت مبرئا من کل عیب فکأنک قد خلقت کما تشاء، اتنا انچان خاندان والا کوئی نبی دنیا میں نہیں آیا، اور اتنا حسین بچہ کسی ماں نے نہیں جانا، بلکہ آپ تو ایسے پیدا ہوئے جیسے آپ کے اندر کی تمنا تھی۔ حلیمہ نے کہا بھی کیا کروں، بچے کو لوں کہ نہ لوں،
لیکن دیکھا کوئی بچہ نہیں ہے، اس کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے، مجھے کیا ملے گا؟ اللہ نے حلیمہ کے دل میں بات ڈالی، حلیمہ اس بچے کو لے لے، یہ یتیم نہیں ہے تو در یتیم ہے۔ حلیمہ نے بچے کو جیسے ہی اٹھایا ہے، حلیمہ کی ساتھی دودھ سے بھر گئی۔ ان کے شوہر نے کہا کس کو لیا؟ کہ بیٹے کو لیا۔ ان کے شوہر نے کہا لے لو، اللہ برکتوں کو ظاہر کر دے گا۔ حلیمہ نے بچے کو اٹھایا اور اس کو بوسا دیا۔ حلیمہ تیری خوش قسمتی ہے کہ تجھے محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جیسا رسول کو خدمت کرنے کا موقع ملا اور دودھ پلانے کا موقع ملا۔ اب حلیمہ نے حضور کو آگے بٹھایا، حضور کو پیچھے بٹھایا اپنے گود میں، ان کے شوہر آگے بیٹھے تو اونٹنی بیٹھ گئی، اونٹنی کھڑی رہ ہوئی، تو کیا وجہ ہے؟ پھر حضور کو آگے بٹھایا، حلیمہ پیچھے بیٹھے اور ان کے شوہر پیچھے بیٹھے، اونٹنی کھڑی ہو گئی۔ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میرے نبی پیچھے بیٹھنے نہیں آئے، میرے نبی تو نبیوں کے بھی امام ہے اور رسولوں کے بھی امام ہے، ان کا مقام تو بہت اونچا ہے، وہ پیچھے بیٹھنے نہیں ہو تو امت کا مقتدی ہے، امت کو چلانے کے لیے آئے ہیں۔ جیسے میرے آقا حلیمہ کی اونٹنی پر بیٹھے، اونٹنی نے چلنا شروع کیا، لاغیر دبلی اونٹنی ایک دم تیز رفتار ہو گئی، تیز رفتار۔ قبیلہ بن سعد کی عورتوں نے کہا حلیمہ کیا سواری کو تو نے بدل ڈالی؟ کہ سواری نہیں بدلی ہے، بیٹھنے والا سوار بدل چکا ہے، سواری نہیں بدلی، سوار بدل چکا ہے۔ سوار کون ہے؟ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم۔ اور حلیمہ فرماتی ہیں میری اونٹنی اتنی تیز رفتار چلنے لگی، اور جب میں پہنچی اپنی بستی میں، اللہ نے ملائکہ کو بستی میں بھیج دیا، اور ہر گھر میں سے گلاب کی خوشبو آنے لگی میرے نبی کے استقبال میں، میرے نبی کے ویلکم میں، اہل و سہلا مرحبا کی صدائے قبیلہ بن سعد سے آنے لگی۔ حلیمہ جب اپنے بیٹے کو گھر پر لے کر آئی تو ان کی تھی بکریاں بالکل خشک، ان کے تھن ہو چکے تھے، تمام بکریوں کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ ابھی آپ چھوٹے سے بچے، برکتوں کا دنیا میں ظہور شروع ہو گیا۔ حلیمہ کی بکریاں بھی چرنے جاتی اور قبیلہ بن سعد کی بکریاں بھی چرنے جاتی، سب بکریاں شام کو واپس آتی بھوک کی حالت میں، حلیمہ کی بکریاں بالکل پیٹ بھر کر آتی اور ان کے تھن دودھ سے بھر جاتے۔ تو قبیلہ بن سعد کی عورتیں کہتی اپنے چرواہوں کو، ارے تو ہماری بکریاں حلیمہ کی بکریوں کے ساتھ چراؤ۔ حلیمہ کے گھر میں ایک عجیب قسم کی برکتوں کا ظہور شروع ہو چکا۔ دو سال تک اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کو دودھ پلائے حلیمہ نے، اور دو سال کے بعد پھر اللہ کے نبی کو لے کر گئی آمینہ کے پاس، لیکن دل میں طلب تھی بھی اس بیٹے کو اپنے پاس رکھو، اور مکہ میں وبا بھی چل رہی تھی، تو کہا آمینہ اگر تمہاری تمنا ہو تو میں بیٹے کو واپس لے جاؤں، میں نے عجیب برکتیں دیکھی ہے۔ آمینہ نے چھٹی دے دی اور دو سال، چار سال اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی ماں حلیمہ کے پاس رہے۔ پھر آپ بکریاں چرانے بھی جاتے اپنے دودھ شریف بھائی، ایک بات بتاؤ، حلیمہ کا بیٹا بائی چھاتی پر دودھ پیتا تھا اور آپ داہنی طرف دودھ پیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بائی طرف لیا تو دودھ نہیں پیا، ایک ہی طرف دودھ پیا کرتے تھے۔ آپ یہ بتانا چاہتے ہیں میرا ایک حصہ ہے یا میرے بھائی جو شریک کا حصہ ہے، میں اس کے حصے کو کبھی ختم نہیں کروں گا۔ آپ تو انصاف والے نبی تھے۔ حلیمہ کی بیٹی سیما، حلیمہ کی بیٹیاں، وہ بھی جاتی تھی بکریاں چرانے کے لیے۔ ایک مرتبہ کہا یہ حلیمہ میں بکریاں چرانے نہیں جاؤں گی۔ کہا کیوں؟ کہ میں اکیلی ہوتی ہوں، بکریوں کا ریوڑ بڑا ہوتا ہے، میں نہیں جا سکتا، میں تھک جاتی ہوں، میرے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ بھیجو۔ تو حلیمہ نے کہا میں بھیج نہیں سکتی۔ تو کیا کہا دودھ شریک بہن نے؟ کیا کہا؟ اماں میں ان کو ایک مطلب میرے ساتھ جنگل میں لے گئی تھی، میں نے تین باتیں دیکھی۔ میں نے ایک بات تو یہ دیکھی کہ میرا بھائی محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ درخت، کہ جب وہ میرے ساتھ صحرا میں چل رہے تھے تو میں نے درخت کی ٹہنیوں کو دیکھا کہ ان کی طرف جھک رہی ہے، ان کو سلام کر رہی ہے، اور میں اور میرا بھائی دونوں سائے کے اندر ہم بکریوں کو چراتے رہے۔ ایک بات یہ دیکھی۔ میں نے دوسری بات یہ دیکھی کہ دو یا تین راہب اللہ والے وہاں سے جا رہے تھے، جب میرے بھائی کے چہرے کو دیکھا تو میرے بھائی کو بوسا دیا اور یوں کہا یہ تو بہت سچا چہرہ ہے، تو میرے بھائی کی تعریف مجھے بہت پسند آئی، اس لیے میں اپنے بھائی کو لے جانا چاہتی ہوں۔ اور تیسری بات یہ فرمائی ہے میری پیاری اماں حلیمہ، میں ایک پتہ میں میرے بھائی محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو لے کر گئی، میں نے میرے بھائی کو گود میں بٹھایا، چھوٹے سے بچے کو بٹھایا، تو میں نے دیکھا بکریاں خود بخود چر رہی ہے اور تمام چرنے کے بعد ہمارے پاس آ گئی، بکریاں بھی میرے نبی کو دیکھ رہی ہے میرے بھائی کو، اور درخت بھی میرے بھائی کو جھک جھک کر دیکھ رہے ہیں۔
ایک مرتبہ کیا ہوا، شق صدر ہوا، اللہ کے نبی کے سینے کو چیرا، دو آسمان کے فرشتے، آپ کا سینہ چار مرتبہ چیرا گیا ہے، شق صدر ہوا ہے۔ پہلی مرتبہ حلیمہ کے پاس ہوا، دو فرشتے آسمان سے اترے، میکائیل بھی آئے اور جبرائیل بھی آئے، اور اللہ کے نبی کو لٹایا، ان کے سینے کو پھاڑا، اور اندر سے دو قسم کی گٹلیاں جو خون کی تھی ان کو نکالی، اور آپ کے سینے کو پھر سے سی دیا۔ حلیمہ کی بیٹی گھبرا گئی، کہے اماں آج تو عجیب بات پیدا ہوئی۔ حلیمہ گھبرا گئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بیٹے کے ساتھ کوئی نقصان ہو جاوے۔ لے کر مکہ پہنچی آمینہ کے پاس۔ آمینہ نے کہا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے بچپن ہی سے پتا میرا بیٹا بہت بڑا بننے والا ہے۔ چار سال کی عمر میں اپنی ماں آمینہ کے پاس آ گئے۔ ابھی آپ چھ سال کے ہوئے، آمینہ نے سوچا میں اپنے بیٹے کو لے کر اپنے میکے جاؤں مدینہ منورہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ عزوجل کو لے کر اپنے مدینہ منورہ پہنچی آمینہ، ساتھ میں باندھی ام ایمن کو لیا، اپنے میکے میں قبیلہ بنو زہرہ میں ایک مہینہ وہاں قیام کیا، اور وہاں اپنے شوہر کی قبر پر گئی۔ حضور فرماتے، جب میری ماں میرے ابا عبداللہ کی قبر پر گئی، میں چھوٹا سا بچہ تھا، میری ماں کے ہونٹ ہل رہے تھے اور میری ماں کی آنکھوں میں آنسو تھے، میں اپنی ماں کے آنسو کو دیکھ کر میں نے بھی رونا شروع کیا۔ مجھے پتہ نہیں میری ماں کیا کہہ رہی تھی، مجھے لگتا ہے میری ماں یہ کہہ رہی تھی، اے میرے پیارے شوہر، تم نے تو مجھے یوں کہا تھا، جب میں مکہ واپس آؤں گا تو میرے استقبال میں کھڑی ہو جانا، میں تمہارا انتظار کرتے کرتے دروازے پر تھک چکے، لیکن تم تو میرے پاس نہیں آئے۔ یوں کر کے میری ماں نے رونا شروع کیا۔ پھر واپس پھر سے مکہ مکرمہ آنا شروع کیا آمینہ نے، ساتھ میں چھوٹا سا بچہ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم تھے، ام ایمن بھی تھی۔ مقام ابوا جو مقام ابوا، وہاں آمینہ نے بھی دم توڑ دیا، باپ بھی دنیا سے چلے گئے اور ماں بھی دنیا سے چلی گئی۔ وہ جگہ مکہ اور مدینہ کے بیچ میں صحراؤں پر ہے۔ جب میری ماں آمینہ، اللہ کے نبی کی ماں آمینہ کا جب دم گھٹنے لگا تو آپ سینے پر تھے، سینے پر سو رہے تھے، کہ ماں تجھے کیا ہو رہا ہے، ماں تجھے کیا ہو رہا ہے، اور آپ سینے سے بالکل لپٹ چکے تھے۔ وہ منظر جو کتابوں میں لکھا ہے، ماں ماں ماں، لیکن آمینہ اللہ کی پیاری ہو چکی تھی، آمینہ کو اٹک آ چکا تھا۔ ام ایمن نے کہا، بیٹے محمد کھڑے ہو جاؤ، تمہاری ماں دنیا سے چلی گئی ہے۔ لیکن آپ اٹھتے نہیں تھے، اور ماں کے مقام کو جانتے تھے۔ چھ سال کا بچہ، اس کا باپ بھی دنیا سے چلا جاوے پیدا ہونے کے پہلے، اور ماں کا بھی سہارا ٹوٹ جاوے، کیا گزرتی ہے۔ اللہ یہ بتانا چاہتے، میرے بیٹے محمد، اے میرے بندے محمد، اے میرے نبی محمد، میں تجھے بے سہاروں کے ساتھ پال رہا ہوں۔ الم یجد کا یتیمن فآوا، کیا میں تجھے یتیم پیدا نہیں کیا، اب میں نے تجھے ٹھکانا دیا، تیرا سہارا میں ہوں، تیرا سہارا رب، جس کا رب ہوتا ہے اس کا سب ہوتا ہے۔ بھائیو، ماں باپ کی خدمت کیا کرو، ماں ماں ہوتی ہے۔ امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ اپنے ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنے ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے۔ امام شافعی عرب کے امام تھے، عجم کے امام تھے، ان کی ماں بوڑھی تھی، بوڑھی، اور اپنی ماں کے پیروں کو راتوں کو چاٹتے تھے۔ ماں نے کہا، بیٹا امام شافعی تو میرے پیروں کو چاٹتا ہے، تو عرب کا امام ہے، تو عجم کا امام ہے، کہ ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں۔ ماں کیا ہوتی، ماں کی مانگتا ہم نے سمجھی نہیں، وہ رشتہ ہے جس کے اندر محبت کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ جب بچہ جوان بچہ جب گھر سے نکلتا ہے، بیوی سو جاتی ہے، بچے سو ہو جاتے، لیکن ماں کبھی نہیں سوتی، اپنے بیٹے کے آنے کا انتظار کرتی ہے۔ دروازے کی ہوا کی آہٹ پر جب دروازہ کھلتا ہے تو ماں یہ سمجھتے میرا بیٹا آ رہا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، کاش میری ماں ہوتی اور عشاء کی نماز کا وقت ہوتا اور میں عشاء کی نماز پڑھاتا، میرے پیچھے صحابہ کا مجمع عشاء کی نماز پڑھتا، میری ماں دروازے پر آ کر یوں کہتی، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو اب میرے نبی نے فرمایا، قطعت صلاتی وقلت لبیک یا اماں، میں اپنی نماز کو توڑ دیتا اور کہتا، ماں تو کیا کہنا چاہتی ہے۔ میرے نبی نے اپنی ماں کا مقام بتایا۔ مالدار بننا ہو تو ماں باپ کی خدمت کرو، اللہ آسمان پھاڑ کر تمہارے گھروں کو روزی سے بھر دے گا۔ جس کی ماں دنیا میں نے، اس کو پوچھو ماں کیا ہوتی ہے، باپ کیا ہوتا ہے۔ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے اور باپ تو جنت کا دروازہ ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم واپس مکہ مکرمہ آئے. عبد المطلب نے دیکھا کہ آمینہ تو نہیں آ رہی, ام ایمن آمینہ کہا ہے, تو ام ایمن نے کہا آمینہ دنیا سے جا چکی ہے. عبد المطلب دادا تھے, ان کے آنکھوں میں آنسو آئے کہ میرا بھتیجا میرا پوتا تو یتیم ہو چکا ماں باپ کے بغیر, اور اب عبد المطلب کی کفالت میں رہے. اور عبد المطلب کتنی عزت کرتے تھے, عبد المطلب کا بہت بڑا مقام تھا آپ کے دادا کا, کعبۃ اللہ کے انچارج تھے, کعبۃ اللہ کے متولی تھے. جب کعبۃ اللہ کے پاس جب بیٹھتے تو بڑے بڑے قریش کے لوگ ان کے پاس بیٹھ, کسی کی ہمت نہیں تھی ان کے تخت پر بیٹھے, لیکن جیسے کہ ہمارے خون سے والے پیارے پیغمبر محمد عربی کہو صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب آتے تو آپ اپنے دادا کے پاس جا کے بیٹھ جاتے. آپ فرماتے میرا نونہال بچہ ہے, تو اس کی برکت سے زمین بھی قائم ہے, اس کی برکت سے آسمان بھی قائم ہے. آپ سے بڑی محبت تھی. عبد المطلب کو جب بھی کوئی تکلیف پڑتی تھی تو حضور کو بیت اللہ کی دیوار پر کھڑا کر کے اللہ سے کہتے اللہ اے میرا چھوٹا سا پوتا اس کی برکت سے قحط کو دور فرما دے, اللہ قحط کو دور کر دیتا تھا. 8 سال کی آپ کی عمر ہوئی, عبد المطلب دنیا سے رخصت ہو گئے, ایک ایک کر کے اللہ پاک سہارے کو توڑ رہا ہے. حضور کو پوچھا اے اللہ کے نبی آپ کو یاد بھی ہیں کہ آپ کے دادا کا انتقال ہو چکا؟ کہ ہاں مجھے یاد بھی ہے, میں 8 سال کا تھا اور جب میرے دادا کا جنازہ جا رہا تھا تو میں اپنے دادا کے جنازے کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا, میرے آنکھوں میں آنسو تھے. عبد المطلب کے انتقال کے بعد اللہ کے نبی کے سب سے سگے چچا ابو طالب کی خدمت میں آپ آ گئے. ابو طالب آپ کی پرورش کرتے رہے اور آپ کو سنبھالتے رہے. 12 سال کی عمر میں ابو طالب نے ارادہ کیا ملک شام کے سفر کا, تجارت کے لیے. بہت لمبا سفر تھا, تو جب وہ سفر کا ارادہ کیا تو اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھا کہ آپ کا چہرہ بالکل غمگین ہے. آپ ان کو سفر میں لے جانا نہیں چاہتے کیونکہ آپ کی تکلیف معلوم تھی, سفر کی تکلیف, لیکن اللہ کے نبی کے چہرے کی اتار کو دیکھا تو ان کو ساتھ لے لیا. سنو میرے بھائیو, میں آپ کو بتاؤں میرے نبی کے نبوت کتنی اونچی ہے. جب ملک شام کا سفر کیا, جب پہنچے بحر راہب کی خانقاہ کے پاس جس کا نام تھا جرجیس, تو اپنے کمرے سے باہر نکلا اور کہا, جب اللہ کے نبی کے چہرے انور کو دیکھا تو کیا کہا, ہوا نبیون, ہوا نبی, یہی تو نبی ہے, یہ نبیوں کا امام ہے, اور پورے قافلے والوں کو کھانے کی دعوت دی. حالانکہ ابو طالب نے کہا میں بہت مرتبہ ملک شام ہے, تم نے کبھی ہماری دعوت نہیں کی, آج میرے تمہارے کھانے کی دعوت ہے. سب لوگ چلے گئے. جب واپس آئے کھانے کے لیے تو سب کے سب بیٹھ گئے. پوچھا اللہ کے نبی کہ وہ تو نہیں ہے محمد کہ انہی کے برکت سے میں نے تمہارے کھانے کی دعوت کو تو اونٹ چرانے گئے ہیں. اللہ کے نبی کو بلایا. جب میرے آقا جب وہاں پہنچے نا تو تمام کے تمام لوگ سائے کے نیچے بیٹھ گئے تھے, آپ کو سایہ نہیں ملا. جیسے آپ وہاں بیٹھے پورے درخت کی ٹہنی اللہ کے نبی کی طرف جھک گئی. اس راہب نے کہا سنو دیکھو دیکھو یہی تو اللہ کے نبی ہے. پھر آپ نے فرمایا ان کے والی کون ہے؟ کہ ان کے والی ابو طالب ہے. کہ جلدی ان کو مکہ پہنچا دو, ابھی یہودیوں کو پتہ چلے گا تو آپ کے خلاف ہو جائیں گے. ابھی ایک کہہ رہے تھے, 7 یہودی آ گئے. کہا محمد ہے یہاں؟ محمد, ہم نے سنے اس مہینے میں ان کا ملک شام کا سفر ہونے والا ہے, ہم کو قتل کرنے آئے ہیں نعوذ باللہ. تو راہب نے سمجھایا بھائی اللہ جب کسی بات کا ارادہ کرتا ہے تو کوئی اس کو ٹال سکتا ہے کہ نہ؟ تو ان لوگوں نے قتل کا ارادہ بند کر لیا. اور راہب نے کہا جلدی ابو طالب کو, جلدی ان کو واپس مکہ بھیج دو. ابو طالب صدیق اکبر اور حضرت بلال کے ساتھ ان کو واپس مکہ بھیج دیا. میں آپ کو چھوٹی سے آپ کو شرط سنا رہا ہوں اللہ کے نبی کی زندگی کی. ابو طالب واپس آ گئے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ میرے بھائیو آپ زندگی گزارتے رہے اور 25 اور آپ کا چرچا پورے مکے میں امین و صادق کے لقب سے پکارا گیا. آپ تو امانت دار تھے اور آپ تو سچے نبی تھے اور آپ وعدے کے بڑے پکے تھے اور آپ آنکھوں کے بڑے پابند تھے. عبداللہ بن ابی الحمزہ فرماتا ہے کہ میں نے زمانۂ جہلت میں حضور کے ساتھ ایک کاروبار کا معاملہ کیا. میں نے یوں کہا اے محمد میں ابھی آتا ہوں تھوڑے کام سے, یوں کر کے میں نے حضور کو وہاں کھڑا کیا. میں گھر پر جانے کے بعد وعدے کو بھول گیا. 3 دن کے بعد جب میں واپس آیا تو اللہ کے نبی وہی کھڑے تھے. آپ نے کچھ نہیں کہا اتنا کہ عبداللہ تم دیر سے کیوں آئے؟ اور آپ کی سچائی اور آپ کی امانت داری پورے عرب میں مشہور ہو گئی. کیوں؟ اللہ کے نبی تو پورے عالم کے نبی تھے, پورے عالم کے نبی.
آپ تو انسانوں کے بھی نبی ہیں. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا, آپ تو جناتوں کے بھی نبی. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ, ارے آپ تو درختوں کے بھی نبی تھے. جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم حضور کے ساتھ سفر کر رہے تھے اور آپ کو پیشاب کا تقاضا ہوا تو سب کی جاڑیاں الگ الگ کھڑی تھی. کہا جابر ان جاڑیوں کو جا کر کہہ دو کہ محمد عربی یوں کہتا ہے کہ جاڑیاں تم آپس میں مل جاؤ, التئما الیہ, مجھے فارغ ہونا ہے. جب کہاں تمام کی تمام جاڑیاں زمین سے اکھڑ اکھڑ کر آپس میں مل گئی. آپ تو درختوں کے بھی نبی تھے, ارے آپ تو جانوروں کے بھی نبی تھے. جانوروں مردہ گو, ایک مردہ, ایک دیہاتی مردہ گو کو لے کر آیا ہاتھ میں, مری ہوئی گو. اور آپ نے کہا دیہاتی میری بات تو سنتا جا, فائدہ ہوگا. دیہات نے یوں کہا, اپنی گو کو پالان سے باہر نکالی اور یوں کہا, یہ گو اگر تیری نبوت کی گواہی دے تو میں تجھے نبی ماننے کے لیے تیار ہوں, ورنہ وَإِلَّا ضَرَبْتُ عُنُقَكَ, میں تیری گردن کو نعوذ باللہ ختم کر دوں گا. حضرت عمر نے فرمایا دعنی اضرب عنقک یا رسول اللہ, آپ مجھے اجازت میں اس منافق کی گردن توڑ دو. کہا نہیں نہیں نہیں, آپ نے گو کو کہا یا زب, گو جانتے ہو, گو مری ہوئی گو شکار کر کے لایا تھا, آپ نے گو کو پکارا یا زب, تو گو نے آنکھیں کھولی اور عربی میں جواب دیا, فاجاب بلسان فصیح عربی مبین لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ, اے قیامت کے دن کے ڈیکوریشن اور اے قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والے نبی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ گو نے کہا, میں نے کتابوں کا مطالعہ کرتے کرتے حضور کے نام تلاش کر کے میں نے 256 اپنی کاپی میں نام لکھے ہیں, لیکن سب سے اچھا نام گو نے حضور کو دیا ہے, لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ, ایک قیامت کے دین کو خوبصورت بنانے والے نبی اور ایک قیامت کے دین کو جمال بخشنے والے نبی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آپ نے ایمان کا سوال کیا. گو بھی کھڑی ہے اور وہ دیہاتی بھی کھڑا ہے, صحابہ بھی کھڑے ہیں. آپ نے پوچھا من تعبدو, تو کس کی پوجا کرتی ہیں؟ گو نے جواب دیا, وفی السماء عرشہ وفی الارض سلطانہ وفی البحر سبیلہ وفی الجنۃ راحتہ وفی النار عقابہ, میں اس خدا کی پوجا کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں پر ہے اور جس کی سلطنت زمینوں کے اندر ہے, جس کے مسخر کردہ راستے سمندروں میں ہے, جنت میں آرام ہے اور جہنم میں سزا ہے. پھر آپ نے پوچھا من انا, میں کون ہوں؟ تو گو نے یوں کہا, انت خاتم النبیین وانت امام الانبیاء, آپ تو خاتم النبیین ہیں اور آپ تو نبیوں کے امام ہیں. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, آپ کی بات کے ماننے والے کامیاب ہیں اور آپ کی باتوں کو ٹھکرانے والے ناکام ہیں. آپ تو جانوروں کے بھی نبی تھے. ایک اونٹ آیا اللہ کے نبی کی خدمت, دوڑتا ہوا اونٹ آیا, روتا ہوا یہاں تک حضور کے سامنے بیٹھ گیا قاعدے کی حالت میں. حدیث میں ہے القا بجرانی کی فجر جر, مسلم کی روایت جلد نمبر 2, اس طرح بیٹھ گیا حضور کے سامنے جس طرح انسان قاعدے کی حالت میں بیٹھتا ہے. اونٹ بھی اللہ کے نبی کی محبت کو جانتا تھا اور اونٹ بھی اللہ کے نبی کی عظمت کو جانتا تھا. آج کا مسلمان نبی کی عظمت کو بھی بھول چکا ہے اور نبی کے عشق کو بھی بھول چکا ہے. اور اونٹ اتنا رویا اتنا رویا, حتی ابتل الارض, زمین تر ہو گئی. آپ نے کہا میرے صحابہ یہ اونٹ کو شکایت لے کے میرے پاس پہنچا ہے. ابھی آپ یہ بات کر رہے تھے اور ایک صحابی دوڑتے تھے, یا رسول اللہ یہ میرا اونٹ آپ کے پاس آ چکا ہے. آپ نے کہا تیرا اونٹ تیری شکایت کرتا ہے. کہ تیری کیا شکایت ہے؟ تو اونٹ نے یوں کہا, یا رسول اللہ جب میں جوان تھا تو تمہارے صحابی مجھ پر سوار ہوتے تھے, ہم جنگلوں کا سفر کرتے تھے, لیکن میں بوڑھا ہو چکا ہوں, تمہارے صحابی مجھے ذبح کرنے کا ارادہ کرتے ہیں. آپ نے کہا میرے صحابی یہ اونٹ مجھے ہدیہ کر دو. تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ بی ابی انت و امی, یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان, وہی اونٹ کیا ہو سکتا ہے, سب چیز میرے آپ پر قربان ہے. پھر آپ نے اونٹ کو یوں کہا, تو جنگل میں چلا جائے, میں تجھے آزاد کر دیا. اونٹ گیا نہیں, اونٹ وہاں کھڑا رہا اور اس کے آنکھوں میں آنسو آئے اور اونٹ نے آواز نکالی, فرغا رغوتن الاول, اونٹ نے آواز نکالی, آپ نے آمین کہا. اونٹ نے پھر آواز نکالی, ارغا رغتن الثانیہ, آپ نے آمین کہا. اونٹ نے تیسری مرتبہ آواز نکالی, فرغا رغتن الثالثہ, آپ نے آمین کہا. اور چوتھی مرتبہ اونٹ نے آواز نکالی, آپ نے رونا شروع کیا. صحابہ کا اللہ کریم, یہ چکر ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیا بات ہے, یہ اونٹ کچھ آوازیں نکالتا, آمین کہہ رہے,
آپ فرماتے ہیں اونٹ مجھے دعائیں دے رہا ہے. اونٹ نے مجھے پہلی مرتبہ یوں کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جس طرح آپ نے میرے خوف کو دور کیا اللہ آپ کے خوف کو بھی دور کر دے, اور جس طرح آپ نے مجھے, اور یوں فرمایا اللہ کے نبی اللہ آپ کی امت کو قحط سالی کے عذاب سے بچائے. میں نے کہا آمین, اور تیسری دعا دی اے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ آپ کی امت کو تباہ و برباد ہونے سے بچائے. میں نے کہا آمین. چوتھی مرتبہ یوں کہا کہ اللہ کے نبی آپ کی امت کو اللہ تعالیٰ ملا دے, تو میں نے رونا شروع کیا کہ میری دعا تو مزدلفہ کے اندر بھی قبول نہیں ہوئی تھی. میرے آقا تو جانوروں کے بھی نبی تھے. ایک اونٹ آئے حضور کی خدمت میں, ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ میرا اونٹ رات کو مجھے سونے نہیں دیتا, رات کو زور زور سے آوازیں نکالتا ہے, رات کو میری نیند کو خراب کرتا ہے. آپ نے کہا اونٹ کو بلاؤ. اونٹ حضور کی خدمت میں آیا اور قاعدے کی حالت میں بیٹھ گیا. آپ نے کہا اونٹ تیرا مالک تیری شکایت کرتا ہے کہ تو رات کو سونے نہیں دیتا. سنو میرے بھائیو, اونٹ نے کیا جواب دیا, یا رسول اللہ تمہارے صحابی بالکل سچ کہتے ہیں کہ ان کو رات کو سونے نہیں دیتا, میں رات کو زور زور سے آوازیں نکالتا ہوں. آپ نے کہا تجھے پتہ بھی ہے تکلیف دینا کتنا بڑا گناہ ہے؟ تو اونٹ نے کیا کہا, یا رسول اللہ اے میرے مالک تمہارے صحابی مجھ پر پورے دن سوار ہوتے ہیں, ہم جنگلوں کا سفر کرتے ہیں, جب رات کا وقت ہو تو ہم گھر پر آتے ہیں, وہ بھی تھک جاتے ہیں, میں بھی تھک جاتا ہوں. یا رسول اللہ ان کو بھی نیند آتی, مجھے بھی نیند آتی ہے, میں اس لیے زور زور سے آوازیں نکالتا ہوں کہیں میرے مالک کی عشاء کی نماز فوت نہ ہو جائے. ہائے میرے بھائیو, اونٹ کو اپنے مالک کی فکر ہے کہ میں اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا. جب یہ بات اس نے حضور کے سامنے کہی نا, صحابہ کرام کے رونے کی چیخ نکل گئی, اور آپ اتنے روئے ہیں کہ آپ کی روتے روتے داڑھی تر ہو گئی. آج ہمارا پورا گھر قبرستان بن چکا ہے, باپ بھی سویا ہوا ہے, ماں بھی سوئی ہوئی ہے, بچے بھی سوئے ہوئے ہیں, پورا گھر قبرستان بن چکا. اگر فجر کی نماز میں دیکھو تو صحیح کتنے لوگ نماز پڑھنے آتے ہیں. ہائے میرے بھائیو, رات کے اندھیروں میں سونے کا مزہ تو چکھا ہے, کبھی رات کے اندھیرے میں نماز پڑھنے کا مزہ چکھے تو دیکھو کیا کیا مزہ آتا ہے. کتنے نوجوان ایسے ہیں جو رات کو دیر تک موبائل کو کھیلتے رہتے ہیں اور ان کی نمازیں قضا ہو جاتی ہے, ان کی نمازیں چلی جاتی ہیں, ہم اللہ کے نبی کے سامنے کیا منہ کو بتائیں گے؟ ایک اونٹ کو اپنے مالک کی فکر ہے, میں اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا؟ نہ باپ کو فکر ہے, نہ ماں کو فکر ہے, نہ اولاد کو فکر ہے. باپ بھی بے نمازی, ماں بھی بے نمازی, کہاں سے برکتوں کا نزول ہوگا؟ کہ اللہ کہاں سے تقوی کو لائے گا؟ کہاں گھروں میں رحمت آئے گی؟ ہمارا گھر قبرستان بن جائے گا, ہمارا گھر جہنم بن جائے گا, آپس میں جھگڑے پورے محلے میں شروع ہوں گے, عورتیں باہر آ جائے گی. یہ اس لیے ہو رہا ہے, گھر میں باطل آ چکا ہے, گھر سے حق نکل چکا ہے, رحمتیں ختم ہو چکی, برکات ختم ہو چکی, شیطان نے گھر میں ڈیرے ڈالے ہیں, میاں بیوی کی محبتیں ٹوٹ چکی, اولاد نافرمان بن چکی, ماں باپ بھی رو رہے, اولاد بھی رو رہی ہے. میرے بھائیو, ایک زمانہ تھا صحابہ کا بچہ بچہ امت کے غم میں روتا تھا, اور راتوں کی تنہائیوں میں چھوٹے چھوٹے بچے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر دعائیں مانگا کرتے تھے. میرے بھائیو, میرے نبی تو جانوروں کے بھی نبی تھے. حضرت علی فرماتے رضی اللہ تعالی عنہ, مستقبلہ شجر ولا حجر ولا بدر الا قال الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. میں جب اللہ کے نبی کے پاس جب راستے میں چلتا, جس گلی کے پاس سے ہر درخت اور ہر ڈیلے میں سے آواز آتی تھی, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. ہر کنکر میں سے آواز آتی تھی, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. کنکر بھی اللہ کے نبی کی عظمت کو جانتا تھا, اور ڈیلا بھی اللہ کے نبی کی عظمت کو جانتا تھا, اور آج کا مسلمان نبی کی محبت کو بھول چکا ہے. دل میں نبی کی محبت ختم ہو چکی, دنیا کی محبت دلوں میں آ چکی, دل دنیا دار بن چکا. آج ہر گھر بجلی کے قمقموں سے روشن ہے, پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے. مصنوعی کہے گونجتے ہیں, پر دل خون کے آنسو روتا ہے. چہرے ان کے چمکتے ہیں, پر ان کے اندر ویرانی ہے. لباس ان کے زرق برق ہیں, پر ان کے اندر خاک آلود ہے. اوپر تو رنگوں کی بہار ہے, اندر تو ویرانوں کے راج ہیں. اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں, اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں. اوپر سے خوشحال, اندر سے بدحال. یہ کیوں ہو رہا ہے کہ نبی کی محبت دل سے نکل چکی ہے؟ میرے بھائیو,
نبی کے طریقے پر آؤ، اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ، اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کے نبی کی عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اور اپنے پیروں میں نبی کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ، پھر تم دیکھو کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے، اللہ بھی تم سے پیار کرے گا، نبی بھی تم سے پیار کرے گا۔ دل قبرستان بن چکا ہے، ہمارا دل گناہوں کا گٹر بن چکا ہے، ہمارا دل غلاظتوں کا گٹر بن چکا ہے۔ بے پردہ عورتیں بازاروں میں آ گئی، جب ایک عورت جب بازار میں جب بے پردگی کے ساتھ نکلتی ہے، آسمان بھی ٹوٹ جاتا ہے، زمین بھی ٹوٹ جاتی ہے۔ میرے نبی کی بیٹیوں کی زندگی کو تو دیکھو تو صحیح، میرے آقا تو جناتوں کے بھی نبی ہے، انسانوں کے بھی نبی، درختوں کے بھی نبی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں ایک مطلب غزوہ تبوک کے وقت میں نے حضور کو دیکھا کہ آپ سوئے ہوئے ہیں، اور ایک درخت کو میں نے دیکھا، وہ آیا چیرتا ہوا زمین کو اور اللہ کے نبی کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ جب آپ جیسے آپ کی آنکھ کھلی، وہ درخت چلا گیا واپس۔ آپ نے فرمایا کہا اللہ کے نبی، یہ درخت آپ کے پاس کیوں آیا تھا؟ کہ اس درخت نے اللہ سے یوں کہا تھا، مجھے حضور کے چہرے کی زیارت کرنی ہے۔ میرے آقا بڑے خوبصورت تھے میرے بھائیو، میرے آقا تو قسیم بھی تھے، وسیم بھی تھے۔ وسیم کس کو بولتے ہیں؟ وسیم، وسیم بولتے ہیں عربی میں، جدھر سے دیکھو ادھر سے خوبصورت نظر آوے، یہاں سے دیکھو تو بھی خوبصورت، یہاں سے دیکھو تو بھی خوبصورت، آنکھیں دیکھو تو بھی خوبصورت، اس کو وسیم بولتے ہیں۔ اور قسیم بولتے ہیں جتنی مرتبہ دیکھو اتنی مرتبہ خوبصورت نظر آوے۔ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں مکہ المکرمہ کا دیہات تھا، چودھویں رات کی چاند تھی، میرے نبی نے سرخ داری چادر پہنی ہوئی تھی، میں کبھی چودھویں کے چاند کو دیکھتا، کبھی میرے آقا کے چہرے کو دیکھتا، کون خوبصورت ہے؟ میں نے قسم سے فیصلہ کیا کہ میرے آقا کا چہرہ چودھویں چاند سے کئی گنا زیادہ خوبصورت ہے۔ عائشہ فرما دیتا تھا نا کہ میری سوئی گم ہو گئی، سوئی، گھر میں اندھیرا تھا، جیسے میرے آقا نے گھر میں آ کر کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو میرے آقا کے چہرے کی خوبصورتی سے میرے اندھیرے میں سے سوئی مل گئی۔ اس آقا کے ہم امتی ہے، یہ عاشق رسول کا مجمع ہے، یہ محمد مصطفیٰ کا مجمع ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے نبی کا مجمع ہے، یہ محبت میں ٹھنڈی کے موسم میں بیٹھا ہوا ہے جم کر۔ بھائی آپ کی نبوت کو پہچانو، اللہ نے قرآن کریم میں نبیوں کو سلام کہا، نبیوں کو سلام بھیجا، سلام علی الیاسین، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی ابراہیم، لیکن جب میرے آقا کو سلام دینے کی باری ہے تو اللہ نے انداز بدلا، اللہ نے فرشتوں کو بھی جمع کہ تم بھی جمع رہو، اور اپنی امت کو بھی کہا ایمان تم بھی جمع رہو، ہم سب مل کر نبی کو سلام کرے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اپنے نبی پر رحمت بھیجتا ہے، فرشتہ نبی کو سلام کرتے ہیں، ایمان والو تم بھی سب مل کے اللہ کے نبی کو سلام کرو۔ میرے آقا کی سیرت قرآن میں ہے، اللہ نے کسی نبی کی جان کی قسم نہیں کھائی، میرے نبی کی جان کی قسم کھائی، لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، نبی تیرے جان کی قسم، نبی تیرے جان کی قسم، اللہ کے نبی کی شہر کی قسم کھائی، لا اقسم بہذا البلد، میں تیرے شہر کی قسم کھاتا ہوں، اللہ کے نبی کی نبوت اور رسالت کی قسم کھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، او میرے یاسین قرآن کی عظمتوں کی قسم، ہم نے تجھے مرسلین کا سردار بنایا اور تجھے صراط مستقیم پر چلایا، اللہ کے نبی کی اخلاق کی قسم کھائی، آپ کی کیریکٹر کی قسم کھائی اور آپ کی کلچر کی قسم کھائی، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وانک لاجر غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم۔ نبی آپ تو بڑے اخلاق والے ہیں، اللہ کے نبی کی زبان کی صفائی کی قسم کھائی کہ میرا نبی کبھی جھوٹ نہیں بولتا، جو بولتا ہے وہ سچ بولتا ہے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى، اس ستارے کی قسم جب وہ چلتا ہے اپنے مدار پر، میرا نبی کبھی خواہش سے کبھی بات نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی کی چہرے کی قسم کھائی، والضحا واللیل اذا سجا، اس کا ایک ترجمہ ہے روشن دین کی قسم، واللیل اذا سجا، اور رات کے اندھیرے کی قسم،
امام راز کا ایک ترجمہ کیا ہے وَالزُّحَا نبی تیرے روشن چہرے کی قسم وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَا تیری سیاہ زلفوں کی قسم مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَا نبی تجھے کبھی کیسے بھی چھوڑ سکتا ہو وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى دنیا بھی تیری اور آخرت بھی تیری لیکن آخرت دنیا سے بہتر ہے پھر کیا بات بتائی اتنی خطر اتنی اہم بات بتائی نبی کی شان میں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى نبی میں تجھے اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا تو راضی ہو جائے گا اس پورے قرآن کریم میں سب سے محترم شان نبی کی شان میں یہ آیت ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے میرے نبی میں تجھے اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا اللہ کے نبی معراج کا سفر کیا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم قرآن نے بتایا آپ نے جب آسمانوں کا سفر کیا ہے اور بیت المقدس میں آپ نے نبیوں کے امام بنے ہیں امام الانبیاء آسمان کا سفر کیا پہلا آسمان فرشتوں نے استقبال کیا دوسرا اور تیسرا اور چوتھا اور پانچواں اور چھٹا اور ساتویں پر ابراہیم نے استقبال کیا قرآن یوں کہتا ہے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى علمه شدید القوى ذو مروة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المغوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى حسن بصری فرماتے ہیں کہ میرے نبی نے اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کتنے قریب تھے کمان سے بھی زیادہ قریب اور کیا باتیں ہوئی فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا تو اللہ جانے اور نبی جانے حبیب جانے محبوب جانے دوست جانے اللہ جانے کیا آپس میں باتیں ہوئی جب اللہ کے نبی کو دیکھا تو آپ نے کیا کہا التحیاتُ للہ حضور نے فرمایا التحیاتُ للہ والصلوات والطیبات اے اللہ التحیاتُ میری ساری زبان عبادتیں جتنا میں نے تیرا ذکر کیا ہو جتنے میں نے قرآن کی تلاوت کی ہو جتنے میں نے بیانات کیا ہو امت میں دین کی تبلیغ کی ہو امت کو حق کی طرف بلایا ہو امت کو درود کی طرف بلایا ہو امت کو سلام کی طرف بلایا ہو اور امت کو تیری حقانیت کو سمجھایا ہو تیری طاقت کو بولا ہو اللہ میری زبان کی ساری عبادت مولا تیرے لیے التحیات للہ کس نے کہا بولو اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو کہا پھر کہا التحیات والصلوات ساری کی ساری بدنی عبادت اللہ تیرے لیے جتنا میں سجدوں میں تھکا ہوں تیرے سامنے بڑو وقت بہت کم میرے پاس ہے اور آپ کے پاس بھی کم ہے ایک گھنٹے سے اوپر تو ہو چکا ہے میں نبی کی سیرت کیسے کھول سکتا ہوں کچھ باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں التحیات للہ والصلوات ساری کی ساری بدنی عبادت جتنا میں تیرے بندوں کے پیچھے تھکا ہو رات کو بھی تھکا اور دین کو بھی تھکا ٹھنڈی میں بھی تھکا اور گرمی میں بھی تھکا اور نماز کے اندر بھی تھکا میرے نبی کی نماز اتنی لمبی ہوتی عائشہ فرماتے ہیں پیروں پر ورم آ جایا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی آپ اتنی لمبی نماز کیوں پڑھتے ہیں آپ تو بخشے بخشائے نبی ہیں کہ عائشہ کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں تو اللہ کو کیا کہا ساری بدن کی عبادت اللہ تیرے لیے پھر کہا والطیبات اللہ ساری مالی عبادت جتنا میں تیرے راستے میں مال کو خرچ کیا ہو بیواؤں پر لگایا ہو غریبوں پر لگایا ہو علماء پر لگایا ہو انبیاء پر فرمایا صحابہ پر لگایا ہو میں نے جتنا لگایا ہو دین کی محنت میں سب کا سب تیرے لیے تو اللہ نے تین باتوں کا جواب دیا تین باتوں سے اللہ نے کیا کہا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی تجھ پر میرا سلام بھی ہو میری رحمتیں بھی ہو میری برکات بھی ہو میرے آقا نے سدرۃ المنتہا عرش پر بھی اپنی امت کو نہیں بولے کہ اللہ میرے اکیلے پر خالی سلام نہیں میرے اکیلے پر خالی رحمت نہیں بلکہ میرے نیک بندے بھی ہیں السلام علینا وعلی عباد الصالحین سلام بھی میرے نیک بندوں پر بھی ہو تیرے نیک بندوں پر بھی ہو رحمت بھی تیرے نیک بندوں پر بھی ہو اور برکات بھی تیرے نیک بندوں پر ہو یہ آپس کی گفتگو سنی فرشتوں نے سنی تو فرشتوں نے کیا کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ یہ پوری کی پوری التحیات اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے نبی اور فرشتوں کے درمیان کا آپس کا مکالمہ اور آپس کی بات چیت ہے
آپس میں کیا باتیں ہوئی تو قرآن تو یوں کہہ رہا ہے اللہ جانے وہ نبی جانے، فاوہا الی عبدہ ما اوہا، لیکن کچھ باتیں ہمارے علماء نے نقل کی ہیں. علامہ جرائد الدین سیوطی نے اپنی کتاب خصائص الکبریٰ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 156 لکیر نمبر 3 پر ایک بات نقل کی ہے کہ میرے نبی نے اللہ کو یوں فرمایا، یا رب قد سخرت النار لابراہیم، قد سخرت الجبال والحديد لداود، قد سخرت الريح والشياطين والجن لسليمان، قد سخرت البحر لموسى فماذا جعلت لي يا ربي. یہ اللہ تو نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو تابع کر دیا، پھر داؤد علیہ السلام کے لوہے کو نرم کر دیا، پھر سلیمان علیہ السلام کے لیے جناتوں کو تابع کر دیا، شیطانوں کو تابع کر دیا، ہواؤں کو تابع کر دیا، پرندوں کو تابع کر دیا، اور تو نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر کو تابع کر دیا. اللہ تو مجھے کیا دینے والا ہے؟ اللہ نے کہا، اے میرے پیارے نبی، اللہ اعطیتک قد افضل من کل شیء، میں تجھے وہ چیز دینے والا ہوں جو آج تک میں نے کسی نبی کو نہیں عطا فرمائی. اللہ کیا دینے والے ہیں؟ تو اللہ نے فرمایا، نبی خوش ہو جاؤ، اللہ ذکر تو اللہ ذکر تمعی، جہاں جہاں میرا نام لیا جائے گا میرے نام کے ساتھ تیرا بھی نام لیا جائے گا. جب بچہ اذان کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ، اس کا کلمہ پورا نہیں ہوتا جب تک کہ محمد الرسول اللہ نہ کہہ لے. جب مؤذن اذان دیتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کی اذان پوری نہیں ہوتی جب تک اشہد ان محمد الرسول اللہ نہ کہہ لے. اے میرے نبی کا مقام ہے الم نشرح لک صدرک، کہ ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھولا. میرے بھائی، اس نبی کی عظمت کو ہم جانے، میرے نبی کون تھے؟ اس نبی کو عزت کو جانے. 25 سال کی عمر میں آپ کا نکاح ہوا، جب فٹافٹ پورا کر رہا ہوں، 25 سال میں آپ کا نکاح ہوا، اور 35 سال کی عمر کے اندر، 35 سال کی عمر کے میرے بھائیو بیت اللہ کی تعمیر کا واقعہ پیش آیا، اور جب تلواریں باہر آئی حجر اسود کو رکھنے کے لیے، تو آپ نے ایک مشورہ دیا کہ سب سے پہلے جو صبح میں آئے گا نا، اس کے ہاتھ میں حجر اسود ہوگا. آپ صبح میں سب سے پہلے آئے، اور آپ کے اپنے مبارک ہاتھ سے آپ نے قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں کو چادر کے کونے پکڑائے، اور وہ لائے حجر اسود کی جگہ پر، اور آپ نے اپنے ہاتھ سے حجر اسود کو اندر رکھ لیا. تمام قبیلے خاموش ہو گئے. 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت ملی. نبوت ملی ہے میرے بھائیو، غار حرا میں آپ کو نبوت ملی ہے. اور جب نبوت ملی، نبوت تو آپ کو جب دبایا ہے نا جبرائیل نے، تو آپ کو کہا یہ قرآن، آپ نے کہا میں قاری نہیں ہوں، میں پڑھنے والا نہیں ہوں. پھر حضور گھبراتے گھبراتے گھر پر آئے، کا خدیجہ زمبلوڑی زمبلوڑی، مجھے چادر اوڑا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، آپ نے چادر اوڑی. ٹینشن کی حالت میں چادر اوڑھ کر سونا سنت ہے. حضرت خدیجہ نے فرمایا، یا رسول اللہ آپ مت گھبرائے، آپ تو بڑے اخلاق والے ہیں، آپ تو بیواؤں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ تو یتیموں کے سر پر ہاں آپ کے اخلاق گنانا شروع کیا، آپ تو لوگوں میں جھوڑ پیدا کرنے والے ہیں. لیکن میرے آقا کا سونا اللہ کو پسند نہیں آیا. اللہ نے فوراً کلام اللہ کی آیت آسمان سے اتاری، یا ایھا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی، ہم نے آپ کو سونے نہیں بھیجا، ہم نے آپ کو سونے نہیں بھیجا. قمکم حبیبی کم تنام الشمس والقمر لا ینام، نبی سورج بھی سوتا نہیں ہے اور چاند بھی سو، تم سو گئے. قم فانذر، اٹھو اٹھو. اور اس کے بعد فا فانذر، علماء جانتے ہیں فا تاکی مال وسط کے لیے آتا ہے. نبی جی کھڑے ہوتے ہی اپنی امت کو جہنم کی گھاٹی سے ڈراؤ، جہنم کے عذاب سے ڈراؤ. وربک فکبر، اللہ کی طاقت کو بولو، اللہ کی بڑائی کو بولو، اللہ کے خزانے کو بولو، اللہ کی طاقت کو سمجھاؤ. جب کلام اللہ کے آسمان سے اتری نا، آپ نے اپنی چادر کو یوں کر کے پھینک دیا، اور اپنی بی خدیجہ کو کہا، یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے، آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. ان قطع ایام النوم والراحة، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے اور آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. پھر آپ نے رونا شروع کیا، اے خدیجہ میں تو اکیلا ہوں، اللہ نے مجھے سارے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے، عالم کا بچہ بچہ نمازی بن جاوے، عالم کا بچہ بچہ اللہ کے دین پر آ جاوے، نبی کا عاشق بن جاوے، نبی سے محبت کرنے والا بن جاوے. ہر جگہ صنم کا ماحول ہے، پہاڑوں میں دیکھو تو صنم کی آوازیں، سمندروں میں دیکھو تو صنم کی آوازیں، بیت اللہ میں صنم صنم کی آواز رکھے. خدیجہ صنم کے ماحول میں صمد کی بات کو کون سنے گا، اللہ کی بات کو کون سنے گا؟ خدیجہ نے فرمایا، یا رسول اللہ انت اول من تدعو انا اول من استجیب، اب دعوت دینے میں پہل کرے، میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی،
سب سے پہلے اللہ کے نبی کی عبادت خدیجہ نے مانی، بھائی اتنی مانی اتنی مانی کہ خدیجہ مکہ کی مالدار ترین عورت تھی، ہماری مستورہ سنے، مالدار ترین مکہ کی عورت تھی، میرے نبی کے دین کے کام پر دنیا خرچ کرتے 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 ایک وہ دین بھی آیا ہے کہ آپ گھر پر آئے تو گھر میں رونے کی آواز آئی، پوچھا خدیجہ گھر میں کون رو رہا ہے؟ کہ یا رسول اللہ مال خرچ کرتے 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 آج میرے گھر پر فاقہ مہمان بن کے آیا ہے، گھر میں بھوک ہے، گھر میں پیاس ہے، اور مارے بھوک کے آپ کی بیٹی فاطمہ بھی رو رہی ہے، اور آپ کی بیٹی ام کلثوم بھی رو رہی ہے، آپ کی بیٹی رقیہ بھی رو رہی ہے، آپ کی بیٹی زینب بھی رو رہی ہے۔ بھائیو ماں بھوکی تو رہ سکتی ہے، باپ بھوکا تو رہ سکتا ہے، بچوں کے بھوک کو ماں باپ برداشت نہیں کر سکتا، کسی غریب سے پوچھو غریبی میں سکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گھاٹ کا مقام کیا ہے، کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانڈ کی قیمت کیا ہے، کسی بیمار سے پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے۔ میرے آقا روتے روتے صفا پہاڑی پر پہنچے، جبرائیل کھڑے تھے، جبرائیل کو جا کر یوں کہا، یا جبرائیل والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبرائیل ذات کی قسم جس کے قبر محمد عربی کی جان ہے، آج میری بچوں کو کھلانے میرے پاس مٹھی جو بھی موجود رہی ہے، 40 سال کی عمر نبوت ملی ہے، 40 سال کی بڑھیا گھر میں ہے، 4 معصوم بچیاں ہیں گھر میں، کھانے کے فاقے ہیں گھر میں، کھانے کے فاقے ہیں۔ ہائے میری امت کی عورتیں، ہائے میری امت کے نوجوان، ہائے میری امت کے بوڑھے، کسے دین پر آ جاوے، ان کی زندگی نماز والی بن جاوے، ان کی زندگی اللہ کے تعلق والی بن جاوے، عورتوں میں پردہ آ جاوے، ان کی نظریں خاتون رسول کی طرح بن جاوے، اور نوجوان کیسے اپنی نظروں کو جھکانے والے بن جاوے۔ میرے آقا کی ایک ہی فکر ہے، وہ 23 سال، آخری بات کہہ رہا ہوں، 23 سال محنت کرتے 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 اتنی محنت کی ہے، میں تفصیل کھولنا نہیں چاہتا، آپ پر وہ حالات آئے ہیں، گھر میں کھانے کے فاقے آئے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جہاد میں تھے، اور کس نے کہا کان میں، حضور پتہ بھی ہے کیا ہوا؟ آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے، آپ نے ایک صحابی کو ساتھ میں لیا، آپ کو فاطمہ سے بڑی محبت تھی کہ فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ آپ جو سفر میں جاتے سب سے آخر فاطمہ سے ملاقات کرتے، جب سفر سے واپس آتے سب سے پہلے اپنی بیٹی فاطمہ سے ملتے۔ تو ایک صحابی عمران بن حسین کو لے کر گھر پر آئے، جا کر دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون ہے میرے دروازے پر؟ کہ بیٹی فاطمہ تیرے ابا محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ اعظم تیرے گھر پر تیری ملاقات میں آئے ہیں۔ فاطمہ نے کیا کہا، کوئی ساتھ میں ہے؟ کہا ایک صحابی ہے، کہ میرے پاس اس ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے۔ جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ، محمد رسول اللہ کی لخت جگر فاطمہ کے پاس ستر کو چھپانے کا کپڑا موجود نہیں ہے، آپ بہت روئے ہیں، اور آپ پر 2 چادریں تھیں، ایک چادر اوپر پہنی ہوئی تھی اور ایک چادر اندر پہنی ہوئی تھی، آپ نے اوپر کی چادر کو اتار کر اندر ڈالا کر بیٹی سے پردہ کر لو۔ جب آپ گھر میں داخل ہوئے نا تو بیٹی فاطمہ ٹاڑ کے بستر پر سوئی ہوئی تھی، آپ نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا، پوچھا کیف حالک فاطمہ، فاطمہ تیری طبیعت کیسی ہے؟ فاطمہ نے روتے روتے کہا، یا رسول اللہ 7 دن ہو چکے ہیں، آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا۔ آپ کی بیٹی فاطمہ نے حضور کے سانے پر سر رکھ کر رونا شروع کیا، آپ نے کہا یہ جملہ، یا فاطمہ اصبری، بیٹی صبر کر، والذی بعث اباک بالحق ما ذقت من 3 ایام فواقا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے محمد عربی کی جان ہے، 3 دن ہو چکے ہیں تیرے باپ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی روٹی کا لقمہ چکھنے کو بھی نہیں ملا۔ بیٹی تیرے صبر کرنے پر اور میرے صبر کرنے پر اللہ نے مجھے کلمہ دیا ہے اور کلمے کی محنت دی ہے، اللہ اس کلمے کو دنیا کے ہر کچے مکان میں پہنچائے گا اور ہر پکے مکان میں پہنچائے گا۔ بیٹی جہاں رات کا اندھیرا جاتا ہے، جہاں تک سورج کی کرنیں جاتی، وہاں ایک کلمہ جائے گا، اور جو میرے کلمے کو پکڑے گا اللہ اس کو یہاں بھی کامیاب کرے گا، اللہ اس کو آخرت میں بھی کامیاب کرے گا۔ نبی کی محنت چلتی چلتی میرے بھائیو جب آپ کی عمر 63 سال کی ہوئی ہے، ربیع الاول میں آپ کی وفات بھی ہوئی، دنیا سے پردہ بھی آپ نے فرمایا، آپ کو سر کی تکلیف ہوئی، آپ ایک انصاری صحابی کے جنازے میں پہنچے، اور جنازے سے واپس آنے کے بعد آپ نے اپنا سر پکڑ کے یوں کہا، وا رأسا
ہائے میرا سر، ہائے میرا سر، آپ کو سر کی تکلیف ہوئی اور آپ بیمار ہو گئے، آپ کی بیماری سر کے درد شروع ہوئی، آپ گھر میں تھے مطلب عائشہ کے کمرے میں، عائشہ کے حجرے میں، جبل آسمان سے آئے اور ملک الموت دروازے کے باہر کھڑے تھے اور آپ کی بیماری کو دیکھ بیٹی فاطمہ آئی پتہ چلا تو رونا شروع کیا، واہ کربا ابھی واہ کربا، ہائے میرے ابا کی تکلیف، ہائے میرے ابا کا غم، ہائے میرے ابا کی تکلیف، تو آپ نے کہا بیٹی فاطمہ لا تبکی لیس علی ابی کل کرب بعد الیوم، بیٹی مت رو، آج تیرے باپ کے دکھ کا آخری دن ہے۔ سیدنا عبد القادر جیلانی محبوب سبحان یوں فرماتے ہیں، میرے آقا یوں فرمانا چاہتے تھے بیٹی فاطمہ ساری 23 سال کی نبوت کی زندگی میں ایک لمحہ ایسا نہیں گزرا جو امت کی بے چینی میں نہ گزرا ہو، آج میں قبر میں چلا جاؤں گا، آج سے سارے دکھ ختم ہو جائیں گے، لیس علی ابیک الکرب بعد الیوم۔ آپ گھر میں ہیں بیمار کی حالت میں، نماز کا وقت ہوا، آپ کے پیر زمین پر ٹکتے نہیں ہے، آج عباس نے آپ کے کاندھے کو پکڑا، آپ کے چچا نے، اور علی نے آپ کی دبائے کندھے کو پکڑا، تو مسجد میں نماز پڑھانے آپ لائے تو آپ کے پیر زمین پر گھسٹ رہے تھے، آپ یہ بتانا چاہتے تھے ایسی حالت میں بھی نماز گھر پر نہیں پڑھی جاتی، ہمارا مجمع نمازوں کو گھر پر پڑھتا ہے، آپ نے مسجد میں نماز پڑھی اور آپ نے کھڑکی کھولی اور سارے صحابہ کرام کو دیکھا محبت کی نگاہ سے، آخری وقت تھا، آپ گھر پر واپس آئے، کہا جبریل کا، جبریل نے کہا یا رسول اللہ باہر ملک الموت کھڑا ہے، اندر آنے کی اجازت مانگتا ہے کہ اجازت دے دو، ملک الموت کا السلام علیکم ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ یا رسول اللہ آج تک میں نے کسی نبی کو بھی سلام نہیں کیا، سب سے پہلے میں آپ کو سلام کرتا ہوں اور میرے اللہ نے مجھے یوں کہا ہے، میرے آقا سے پوچھنا روح قبضہ کرتے وقت اگر وہ اجازت دے تو روح قبضہ کرنا، اگر وہ نہ کہے تو روح قبضہ مت کرنا، نبی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، اور میں نے آج تک کسی سے اجازت نہیں لی، آپ نے جبرائیل کی طرف دیکھا، جبرائیل تمہاری کیا رائے ہے، جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ آسمان کے فرشتے آپ کی ملاقات کے منتظر ہیں، آسمان کے فرشتوں میں شور اٹھا ہے، دم مچی ہے آپ کی خوشی کی، آپ آسمان پر آ رہے ہیں، آپ نے کیا فرمایا، جبرائیل میرے اللہ کو جا کر کہہ دو میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا، جبرائیل دوڑے دوڑے حضور کے اللہ کے پاس پہنچے، اللہ نے کہا جبرائیل میرے نبی کو جا کر کہہ دو ہم آپ کے جانے کے بعد آپ کی امت کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، علامہ رومی فرماتے ہیں اگر میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے کہ میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا تو میں اور آپ کب سے خنزیر بن جاتے، میں اور آپ کب سے سور بن جاتے، میں اور آپ کب سے کتے بن جاتے، ہمارے گناہ بازار میں ہو رہے ہیں، جو قوم نو نے گناہ نہیں کیے، جو قوم شعیب نے گناہ نہیں کیے، جو قوم لوت نے گناہ نہیں کیے، یہ امت اس سے بڑے بڑے گناہ کر رہی ہے، اگر میرے نبی اگر یہ سوال نہ اٹھاتے تو میں اور آپ کب سے دنیا میں بدل جاتے، میرے آقا کی دعاؤں نے مجھے اور آپ کو بچایا ہے، میرے بھائیو یہ تو عاشق رسول کا مجمع بیٹھا ہوا ہے، کچھ نبی کی محبت زبان کی محبت نہیں ہوتی، دل میں نبی کی محبت ہوتی ہے اور محبت کے بعد اطاعت ہوتی ہے، میری ساری زندگی محمدی بن جا رہے ہیں، میرے بال بھی محمدی، میرے زبان کے بول بھی محمدی، میرا چہرہ بھی محمدی، میرا لباس بھی محمدی، یہ کون جا رہا ہے بازار میں، یہ تو عاشق رسول جا رہا ہے، یہ تو محمدی جا رہا ہے، بازار کی ایک ایک چیز نظریں اٹھا اٹھا کر دیکھتی ہے، دیکھو تو صحیح یہ عاشق رسول جا رہا ہے، میرے بھائیو پھر آپ ملک الموت نے کہا ملک الموت روح کو قبضہ کرو، جب ملک الموت جب روح قبضہ کی ہے تو جبرائیل کا یا رسول اللہ جب آپ نے ارادہ کیا ہے دنیا سے جانے کا تو جبرائیل کی آنکھوں میں آنسو، کہ اللہ کے نبی آج کے بعد میں بھی دنیا سے میرا دنیا میں آنے کا میرا آج آخری دن ہے، اب میں کبھی دنیا میں نہیں آؤں گا، آپ کی روح قبضہ ہو گئی، آسمانوں پر رونے کا کوہرام مچ گیا، زمینوں پر فرشتے کو فرشتے تو چھوڑو صحابہ کرام کے رونے کا کوہرام مچ گیا، آقا دنیا سے چلے گئے، ایک صحابی عبداللہ ابن زید عبد ربی کھجور کے تنے پر کھڑے ہوئے تھے، کھجوروں کو توڑتے تھے، تو کب سے اتر اور کب سے چل رہا ہے، کھجوروں کو توڑ رہے تھے، کہاں تم کھجوروں کو توڑتے ہو، آپ دنیا سے چلے گئے ہیں، تو کہ اللہ مجھے ان آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے، جن آنکھوں سے محمد رسول اللہ کو دیکھتا تھا اللہ تو مجھے نابینا کر دے، فور نابینا ہو گئے، اور عبداللہ بن عریض کی موت وہی ہو گئی نبی کے وفات کی خبر سن کر،
کہ آپ دنیا سے پردہ فرما گئے. اور ایک عجیب پورا منظر تھا مدینے میں. صحابہ اکرام کی حال یہ ہو چکی تھی جیسے میرے بھائیو ایک جنگل میں چرواہا جب بکریوں کو لے کر جنگل میں چراتا ہے اور چرواہا جب مر جاوے بکریوں کی کیا حالت ہوتی ہے. میرے نبی جب دنیا سے پردہ فرما چکے صحابہ اکرام کیسی حالت تھی. حضرت عمر تو غصے ہو کر کھڑے تھے. کوئی یوں کہے گا کہ آقا دنیا سے چلے گئے میں اس کی گردن کو جدا کر دوں گا, اللہ کے نبی تو اللہ سے ملاقات میں گئے جیسے موسیٰ علیہ السلام اللہ کی ملاقات میں گئے تھے. عجیب بیو منظر تھا. حضرت انس فرماتے ہیں مدینے میں اندھیرا تھا اور 124,000 صحابہ کرام کا مجمع اندھیرے میں ٹکرا رہا تھا اور ہر ایک کی آنکھوں میں آنسو تھے. آقا چلے گئے, آقا چلے گئے. حضرت عمر نے کہا عائشہ چراغ تو جلاؤ, مدینے میں اندھیرا ہے اور صحابہ کرام آپ میں ٹکرا رہے ہیں. حضرت عائشہ نے فرمایا اب المومنین عمر میں چراغ کہاں سے لاؤ, نبی کے گھر میں تو چراغ نہیں ہے. اگر آقا کے پاس اگر تیل ہوتا تو آپ بھوک کی بنیاد پر تیل کو پی جایا کرتے تھے. اے میرے آقا کی گھروں کی زندگی ہے. اب بھائی جب آپ کو جب قبر میں لٹایا گیا, قبر میں رکھنے والے صحابہ عباس بھی تھے, علی بھی تھے اور عباس کے بیٹے قسم بھی تھے. قسم یوں فرماتے ہیں میرے دل میں تمنا ہوئی کہ میں آقا کی آخری زیارت کر لوں. جیسے میں نے کفن کو حضور کے چہرے انور سے ہٹایا تو آپ کا چہرے آپ کے ہوٹ ہل رہے تھے اور میرے کان لگے سنا کہ آپ کی زبان پر کون سا جملہ ہے. آپ یہ فرما رہے تھے اللہم اغفر لامتی, اللہم اغفر لامتی, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے. میرے بھائی اس نبی کی محبت اپنی زندگی میں لاؤ. آقا دنیا سے چلے گئے لیکن آج قبر میں زندہ ہے میرے آقا اور ہمارے اعمال ہر جمعرات کے دن اور ہر پیر کے دن ہمارے اعمال نبی کے پاس پہنچ رہے ہیں. ہماری حالت تو کیسی ہو چکی ہے, نبی کو بھی بھول گئے اللہ کو بھی بھول گئے. چمن کے تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی, ایک شور تھا گل تھا. جب آئے خزاں کے دن کچھ نہ تھا جوز خار گلشن میں, بنا تھا باغوا رو رو یہاں گنچا یہاں گل تھا. میرے حال اور آپ کی حال تو اس چمن کی طرح ہو چکی ہے جو چمن خشک ہو چکا ہو, جس چمن کا مالی رو رہا ہو چمن کے خشک ہونے کی وجہ سے. بھائیو یہ جلسہ جو رکھا عشق رسول کا جلسہ ہے, کہا مولوی صاحب نے شروع میں مولوی اشرف صاحب نے, یہ تو بھائیو نبی کی محبت کا جلسہ ہے, نبی کی محبت کی مجلس ہے. مقصد کیا ہے؟ زندگی نبی والی بن جاوے, پوری گلی گلی میں ہمارے بچے محمدی نظر آوے, ہماری مستورات میں دین آوے, ہمارے بچوں میں دین آوے, ہمارا بچہ بچہ امت کے غم میں راتوں کو رونے والا بنے. پورے عالم میں شور ہو رہا ہے بھائیو, حالات اچھے نہیں ہیں, ہر جگہ خون ہی خون ہے, ہر جگہ آگ ہی آگ ہے. ایسے خطرناک ماحول مجھے اور آپ کو اپنے ایمان کی بچانے کی ضرورت ہے, نبی کے عشق کو لے کر چلنے کی ضرورت ہے, پورے عالم میں گھومنے کی ضرورت ہے. لوگوں کو نبی کے نام کا پتہ نہیں ہے, لوگوں کو نبی کی تاریخ کا پتہ نہیں ہے. ہیرو کے نام یاد ہے, کرکٹروں کے نام یاد ہے, نبی کے نام کا کسی کو پتہ نہیں ہے. ہماری جماعت ایک مرتبہ گئی گلبرگہ کے علاقے میں, میں نے بچوں سے پوچھا بیٹا بتاؤ تمہارے ابا کا حضور کا نام کیا. 700 مسلمانوں کی بستی میں کسی کو نبی کا نام پتہ نہیں تھا. کتنی امت میں محنت کی ضرورت ہے, لوگوں کو نبی کے نام کا پتہ نہیں ہوگا, نبی کے کام کا کیا پتہ ہوگا. پورے شپور ایک شہر جس کا پالمپور ایک نمونہ بن چکا ہے. میں کل جمعرات کو پالمپور تھا, جمعرات کے اجتماع میں بھائیو 4,000-5,000 کا مجمع صرف ہفتواری اجتماع میں ہوتا ہے. وہاں کے نوجوانوں کے چہروں پر داڑیاں, ایک ماحول پورے پالمپور بن چکا ہے. سپور والے بھی ہم چاہتے ہیں یہاں کا ہر نوجوان عاشق رسول بنے, کہو انشاءاللہ. اور ہم سب کے سب نماز کے پابند بنے, علماء کا احترام کرنے والے بنے, دین کے کام کرنے والوں کا احترام کرنے والے بنے, اور ہمارے بچے مدرسوں میں پڑھنے جاوے اور پورا ماحول محمدی بن جاوے. ہماری عورتیں پردوں میں آ جاوے, ہماری جوان بچیاں پردوں میں آ جائے. ایک مرتبہ رمضان کا ہوا چاند, آپ نے کہا بیٹی فاطمہ رمضان کا چاند دیکھا؟ فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا. دوسری مرتبہ پوچھا بیٹا فاطمہ تم نے رمضان کا چاند دیکھا؟ کہ اللہ کے نبی, نہیں جواب دیا. کہا بیٹی فاطمہ رمضان کا چاند تو ہر ایک دن تو نے نہیں دیکھا؟ کہ یا رسول اللہ رمضان کا چاند تو ہر ایک نے دیکھا ہوگا, ہر غیر محرم کی نظریں رمضان کے چاند پر پڑی ہوگی. میں نہیں چاہتی جس چاند پر غیر محرم کی نظریں پڑی ہو وہ محمد رسول کی بیٹی کی بھی نظر پڑے. میری محترم ماں بہنوں, کیا پردہ تھا, کیا پردہ,
کل قیامت کے میدان میں آواز آئے گی، اے انبیاء کی جماعت اور اے علماء کی جماعت اور اے صحابہ کی جماعت، اپنی نگاہوں کو نیچے کر لو، آج فاطمہ بنت محمد پل صراط کے اوپر سے گزرنے والی ہے، اکرام کیا جائے گا جنت میں، ہماری بیٹیاں فاطمہ کی بیٹیاں بنے، ہم کبھی جھگڑا نہ کریں۔ میں نے فرمایا جس گھر میں جھگڑا ہو جاتا ہے، جھگڑا، اس گھر سے فرشتے بھاگ جاتے ہیں۔ ماں باپ کی قدر کرو، اپنی بیویوں کی قدر کرو، بیویوں کی۔ ایک عورت حضور کی خدمت، یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی ہے تو مجھ پر میرے شوہر کا کیا حق ہے؟ آخری بات کہہ رہا ہوں، پھر دعا کروں گا۔ آپ نے کہا بیٹی سن، تیری شادی ہو رہی، کہا اگر تیرے شوہر پر زخم لگ جاوے زخم، اور زخم میں پیپ آوے پیپ، اور تو اپنی زبان سے اپنے شوہر کے بدن کے پیپ کو چاٹ بھی لے، تب بھی تم اپنے شوہر کے حق کو ادا نہیں کر سکتی۔ یہ شوہر کے حقوق بتائے، بیوی کے حقوق بھی ہیں، کسی بیوی کو مت مارو، گھر میں گالی مت بولو، مسلمان کبھی گالی نہیں بولتا۔ میرے آقا نے بیویوں کو فرمایا سب سے اچھا برتاؤ کرنے والا میں اپنی بیویوں کے ساتھ ہوں۔ آپ میمونہ کے گھر میں تھے، میمونہ کے گھر میں آپ سوئے ہوئے تھے، آپ کی بیوی میمونہ ہے، اور رات کو آپ گھر سے نکل گئے قضاء حاجت کے لیے، میمونہ کی آنکھ کھلی تو دیکھا حضور نہیں ہے، تو اس کے دل میں یہ بات آئی کہ میرے آقا کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے ہوں گے، دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ آپ آئے تو کہا میمونہ دروازہ کھولو، نہیں کھولا، کہ تم کہاں چلے گئے تھے؟ اللہ کے نبی اور احمد علی کہا پونے گھنٹے تک آپ دروازہ کھٹاتے رہ گئے، دروازہ نہیں کھولا۔ پھر آپ نے کیا کہا ام، اے میمونہ، میں اللہ کا نبی ہوں، نبی کبھی خیانت نہیں کرتا، فوراً دروازہ کھول دیا۔ آپ نے سلام کیا، جا کے بستر پر سو گئے، آپ نے کچھ نہیں بولا۔ ہم کیا کرتے؟ میرے نبی نے اخلاق سکھایا اپنی امت کو، میرے بھائیو کسی کو تکلیف مت دو، پڑوسوں کو تکلیف مت دو۔ میرے نبی نے فرمایا وہ انسان مومن نہیں جس سے اس کا پڑوسی اسے تکلیف پہنچاتا ہو، اسے تکلیف پہنچتی ہو۔ بھائیو غریبوں پر رحم کرو، ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ میرے آقا نے کسی جانور کو بھی تکلیف نہیں پہنچائی۔ ایک ہرنی وہاں کھڑی ہے، ہرنی کھڑی ہے، اور ہرنی کسی صحابی نے باندھ دی تھی، تو ہرنی بول رہی ہے، آپ نے ہرنی کے ہرنی کو دیکھا تو اس کی آواز سے آپ نے کہا، ہرنی نے کہا میرے بچے اللہ نے پہاڑ کے پیچھے ہے، میرے بچے بھوکے ہوں گے، مجھے چھوڑ دو، تمہارے صحابی نے شکار کیا ہے۔ آپ نے ہرنی کو، ہرنی سن، فوراً بچوں کو دودھ پلا کے واپس آ جانا۔ ہرنی اپنی چھلانگوں کو لگاتی ہوئی فوراً چلی اور نبی کی طرف پیچھے دیکھ رہی ہے، اور جتنا وقت تک اتنے وقت میں واپس آ گئی اپنے بچوں کو دودھ پلا کر۔ پھر وہ صحابی آئے کہ آپ نے کہا دیکھو یہ تمہاری ہرنی ہے۔ ہرنی یوں بتانا چاہتے نبی میں تمہاری کبھی مخالفت نہیں کر سکتی۔ کہے اللہ کے نبی، صحابی کو کہا اے میرے پیارے صحابی یہ ہرنی مجھے ہدیہ کر دو، تو کہا ہرنی میں آپ کو ہدیہ کر دیا۔ آپ نے ہرنی کو آزاد کر دیا، ہرنی اپنے بچوں کے پاس جنگل میں جا رہی ہے، پیچھے دیکھ رہی ہے کہ یا رسول اللہ کاش اگر آپ کی امت بھی ایسی ہو جاتی تو ہمارے لیے کتنی آسانی ہو جاتی۔ ایک صحابی بکری کو گھسیٹ کے لا رہے ہیں، بکری کو گھسیٹ کے۔ آپ نے کہا صحابی کو نرمی کر بکری کے ساتھ، بکری کو کہا تو صبر کر اللہ کے نام پر، تو بکری نے میں کرنا بند کر دیا۔ آپ تو بکریوں کے لیے بھی رحمت للعالمین تھے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ اسے میرے بھائیو رات کا وقت ہے، ٹھنڈی کا موقع ہے، آپ سب ارادہ کر کے جاؤ، انشاءاللہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، آج نبی کی پیدائش کے دنوں کی ابتدا ہے، ہم اپنی زندگی کو محمدی زندگی گزاریں گے او انشاءاللہ، اور نماز 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں گے، اور اپنے چہرے کو نبی والا چہرہ بنائیں گے۔ ہر ایک کو اپنی بیوی سے محبت ہوتی ہے نا، محبت۔ اب بیوی کو یوں کہے مجھے تجھ سے محبت ہے، تیرا چہرہ مجھے پسند، تیری ہر چیز مجھے پسند، تیرا کھانا مجھے پسند، لیکن تیرا چہرہ مجھے بڑا ڈینجر لگتا ہے۔ تو عورت کیا کہے گی؟ تو تمہارے گھر میں کل قیامت کا میدان قائم ہوگا۔ میرے آقا فرمائیں گے اے میرے پیارے امتی، تجھے میرے چہرے میں کون سا قصور نظر آیا تھا کہ تُو نے میرے چہرے کو چھوڑ کے غیروں کے چہرے کو اختیار کر دیا؟ جا، آج تو بھی میرا امتی نہیں ہے۔ ہم اللہ کے نبی کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ میرے آقا اپنی امت کی ملاقات کے منتظر ہے حوض کوثر پر، جہاں مدینہ کے انصار صحابہ کرام کو پانی پلائیں گے اور اس امت کو بھی پانی پلائیں گے۔ اسے میرے بھائیو ہم تو عاشق رسول ہیں، ارادہ کریں گے جب انشاءاللہ اپنی ساری زندگی اللہ کے نبی کی اطاعت میں گزاریں گے اور آپ کے طریقوں پر چلیں گے، کھانا نبی جیسا، پانی نبی جیسا، پینے کا طریقہ نبی جیسا،
ہر چیز ہم اللہ کے نبی کے طریقے کے مطابق گزاریں گے، اللہ ہمیں یہاں بھی کامیاب کرے گا، اللہ ہمارے گھروں میں برکتوں کے دہانے کھول دے گا، اور اللہ پاک ہمیں چین سکون والی زندگی دے گا، ہمارے گدے جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے، اللہ چین سکون والی زندگی اللہ پاک مجھے اور آپ کو نصیب کرے گا، کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے، اللہ ہمیں اپنی ساری زندگی گناہوں سے بچاوے، اور موت کے پہلے موت کی تیاری کرنے والا ہم سب کو بناوے، جو ہمارا خاتمہ ہو تو اللہ ہمیں ایمان کے ساتھ اللہ پاک ہمیں خاتمہ نصیب فرماوے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، لا تدع لنا ذنبا الا غفرت، ولا هما الا فرجت، ولا ضرا الا كشفت، ولا دينا الا قضيت، ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها، يا ارحم الراحمين، يا اكرم الاكرمين، يا ارحم الراحمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، يا الله ہماری گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہم گنہگار ہیں، يا الله خطا کار ہیں، يا الله قصوروار ہیں، يا الله ہم تو بڑے مجرم ہیں، يا الله ہم تو بڑے پاپی ہیں، ساری زندگی اللہ ہم نے گناہوں میں گزاری ہے، رات کے اندھیروں میں دین کے اجالوں میں مولا ہم نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، اللہ تو ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، اے اللہ تو ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، اللہ تمہیں کھانا کھلاتا رہا ہم تیرے احکام کو توڑتے رہے، تمہیں پانی پلاتا رہا ہم تیری نعمتوں کو ٹھکراتے رہے، مولا ہمارا ایمان بھی کمزور ہو گیا، ہماری عبادات بھی کھوکھلی ہو گئی، ہمارا معاشرہ برباد ہو گیا، میاں بیوی کی محبتیں ختم ہو گئی، اولاد والدین کی نافرمان بن گئی، اے اللہ ہمارے معاشرے کو پاکیزہ بنا دے، ہمارے معاملات کو صحیح بنا دے، ہمارے اخلاق کو اچھے بنا دے، ہمارے اخلاق کو صحیح بنا دے، ہمارا کلچر صحیح بنا دے، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمارا ہو جا تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمارا ہو جا تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمیں غیروں کے حوالے مت کر، اب غیر بھی تیرے نبی کو نہیں چھوڑتے، مسلمانوں نے تیرے نبی کا نقصان پہنچایا، غیروں کی زبانیں کھل گئی، بے باک ہو کر میدان میں آ گئے، اے اللہ تو سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، رب العالمین تو سب دیکھ رہا ہے، اے اللہ تیرے علاوہ ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے، تو ہی ہمارا آسرا ہے، نبی کی گستاخی برداشت نہیں کر سکتے، ہم نبی کی شان کے خلاف سن نہیں سکتے، اے اللہ ہماری زندگی نبی والی بنا دے، ہم سب کو محمدی بنا دے، ہمارا چہرہ محمدی بنا دے، راتوں کی تنہائیوں میں رونے والا بنا دے، اے اللہ یہاں کے علماء کرام کو خوب قبول فرما دے، ان کی محنتوں کو قبول فرما دے، اللہ ہمارے علماء مدرسین کا احترام کرنے والا بنا دے، اے تیرے نبی کے وارث ہے مولا، وہ تو دنیا سے چلے گئے، ان کے وارثوں کی جماعت دنیا میں موجود ہے، ان کی قدر کرنے والا بنا دے، ان کی ضروریات کا خیال کرنے والا ہم سب کو بنا دے، اے اللہ یہ پورا مجمع ٹھنڈی کے موسم میں بیٹھا ہے، اے اللہ یہ چھوٹا سا شہر ہے، اس پورے مجمع کو تیری بارگاہ میں قبول فرما دے، ان کا بیٹھنا قبول فرما دے، سننا سننا قبول فرما دے، عالم کے لیے ہدایت کو عام فرما دے، اے اللہ ہماری ہر جائز تمنا کو پورا فرما دے، بیماروں کو شفائے کاملہ دائمہ نصیب فرما دے،
اے اللہ مقروضین کے قرض و غیب سے آسانی کے ساتھ پورا فرما دے، انتظام کرنے والوں کو قبول فرما دے۔ اے اللہ تو ہمارے ہر حالات کو جانتا ہے، آنے والے حالات سے، آنے والی تکلیفوں سے، آنے والی مصیبتوں سے، آنے والی پریشانیوں سے مولا تو ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما دے۔ اے اللہ ہمیں اچھے دن دکھا دے، ہماری دنیا بھی اچھی بنا دے، ہماری آخرت بھی اچھی بنا دے، ہمیں نبی سے عشق بنا دے، ہمیں عاشق رسول بنا دے، ہمیں عاشق نبی بنا دے، خوب درود بھیجنے والا بنا دے، خوب سلام بھیجنے والا بنا دے، نبی کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہر جگہ گناہوں کا بازار ہے، ہم اپنے جوان بچوں کو کہاں لے جاویں، ہر جگہ گناہوں کی دعوت ہے، ہمارے جوان بچوں کی تو حفاظت فرما لے، ہمارے جوان بچوں کی حفاظت فرما لے، ایمان والوں کی حفاظت فرما لے۔ اے اللہ تو ہم سب کو قبول فرما دے، ہم سب کو قبول فرما دے، ہم سب کو قبول فرما دے۔ ہر ایک کو قبر میں جانا ہے، قبر کی کوٹھڑی بڑی خطرناک ہے، قبر کے اندھیرے بڑے خطرناک ہے۔ اے اللہ ہمیں مولا کریم موت کے غسل دینے کے پہلے ہمیں گناہوں کا غسل دے دے، قبر میں جانے کے پہلے میرے قبر کی تیاری کرنے والا بنا دے۔ ہر ایک کو قبر میں جانا ہے، جوان بھی جا رہا ہے، بوڑھا بھی جا رہا ہے، اے اللہ تندرست بھی جا رہے، بیمار بھی جا رہے، ہر ایک کانوں میں خبریں آتی ہیں، آج یہ گیا کل وہ جانے والا ہے۔ اے مولا ہم سب کو تیرے پاس آنا ہے، اپنی زندگی کا حساب تو لینے والا ہے، اللہ حساب کو تو آسان فرما دے، ہماری مستورات کو بھی قبول فرما دے، یہاں کے نواواس کو قبول فرما، اس محلے کو قبول فرما، اس شہر کو قبول فرما، یہاں کے ذمہ داروں کو قبول فرما، یہاں کے مسلمانوں کو قبول فرما، اس شہر کو نمونہ بنا دے، یہاں کے نوجوانوں کو عاشق رسول بنا دے۔ اے اللہ نبی کے غم کو لے کر پورے عالم میں چلنے والا بنا دے، نبی کی فکر کو لے کر پورے عالم میں چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ تیرے نبی کے خون کا واسطہ، تیرے نبی کی راتوں کی رونے کا واسطہ، تیرے نبی کی بھلائی کریم تکلیفوں کا واسطہ اور قربانیوں کا واسطہ، تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ، اے اللہ ان کا بھوک کا واسطہ، ہم تیرے سامنے دعا کرتے ہیں ان کو خوب ملائکہ تو بدلہ نصیب فرما دے۔ اے اللہ تعالیٰ نے جن خیر کی دعائیں مانگی ہیں ہمارا بھرپور حصہ نصیب فرما دے، جن شرور سے پناہ مانگی ہمیں پناہ نصیب فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صدقۂ طفیل ہم سب گنہ گاروں کی دعاؤں کو قبول فرما دے۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم ارحم امة محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وتجاوز عن امة محمد صلى الله عليه وسلم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، أبي محمد النبي صلى الله عليه وسلم، تزل الله عنا محمد ما هو أهله صلى الله عليه وسلم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔